الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين علينا وعليهم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم علماء کرام، بزرگان دین اور میرے عزیز ساتھیوں، سب سے پہلے ہم نیت کریں اللہ تعالیٰ جو باتیں میری زبان سے نکالنے، اللہ مجھے اور ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے سننے کو قبول فرمائے. اور ایک دعا مانگنا چاہیے کہ جیسے اللہ نے ہم کو یہاں جمع کیا، اللہ ہم کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے. میں اس وقت یہ جو بلیشور میں پہنچا ہوں، ایک بہت بڑا لمبا چوڑا سفر کر کے یہاں حاضری ہوئی ہے، کافی تھکن بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کے آنے کو قبول فرمائے. اور ہمارے رفیق محترم مولانا عبداللہ جھنجی صاحب اس وقت جو آپ کے سامنے باتیں کر رہے تھے، واقعتاً بہت پیاری باتیں. یہ مولانا عبداللہ صاحب جھنجی، یہ پڑھنے میں دارالعلوم فلاح دارین میں میرے ساتھ ساتھ میں تھے. بعد میں اللہ نے ان کو ایسا نوازا، آج نظام الدین مرکز پر مستقل ان کا قیام رہتا ہے اور اکثر و بیشتر مرکز ہی پر رہتے ہیں. یہ اللہ انہی کو نصیب کرتا ہے جن سے اللہ محبت کرتا ہے. اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے، مرکز وہ جگہ ہے، نظام الدین مرکز وہ جگہ ہے جہاں دنیا بھر کے علماء اور صلحاء جمع ہوتے ہیں. ان کے درمیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے رفیق محترم مولانا عبداللہ جھنجی صاحب کو رکھا. ان کے والد محترم کو بھی اللہ نے وہ قبولیت عطا فرمائی، اللہ نے ان کو بھی وہ محبوبیت عطا فرمائی. آج ان کو دیکھ کر مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اتنی بڑی ہستی اس وقت ہمارے درمیان میں ہے. اور جب میں نے ان سے کہا کہ تھوڑی باتیں کریں، میں بہت تھکا ہوں، تو پوری بشاشت کے ساتھ آپ کے درمیان میں آ گئے اور ضروری باتیں کی. اللہ تعالیٰ ان کے بیٹھنے کو قبول فرمائے اور اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو بھی قبول فرمائے. خیر میرے پیاروں، ابھی مجھے تین کام آپ سے لینا ہے. کتنے کام؟ ایسا آہستہ آہستہ بولو گے تو میں چلا جاؤں گا بھائی. ایک تو ایسا ہی تھکایا میرے تو باقاعدہ بلیشور میں وہ ہمارا موئن بھائی کہا گیا، میرے وہ وہاں بیٹھا. بھائی ایسا چھپ کے مت بیٹھ، میں تیری بیوی کا کوئی ذکر نہیں کروں گا. وہ موئن بھائی کو میں نے فون پر کہا، سر میں عبداللہ صاحب، یہ لوگ چاہتے تھے کہ اسٹیج پروگرام ہو. خیر ان کی نیت بہت اچھی تھی، لیکن میں خود اتنا تھکا ہوا تھا کہ میں نے کہا بھائی اسٹیج ویج پروگرام مت کرو، مسجد میں آؤں گا، دو چار باتیں کروں گا. لیکن جب میں بیٹھ جاتا ہوں نا مائک کے سامنے، تو پھر مجھ کو میرے پر بھی بھروسہ نہیں رہتا، معلوم نہیں پڑتا کہ کرسی میرے سے چپکتی ہے کہ میں کرسی سے چپک جاتا. خیر اب ہم جمع ہو ہی گئے ہیں، تو تین کام مجھے آپ سے لینا ہے. کرو گے ان شاء اللہ؟ آپ اطمینان سے یہاں بیٹھ جاتے ہیں. آپ میرے سامنے بیٹھے، مجھے ایسا لگتا کہ میرا امتحان تو نہیں ہے. یہ جو بڑے بڑے حضرات ہیں ہمارے، قاری عبد الوہاب صاحب جنہوں نے ابھی آپ کے سامنے مناجات پیش کی، قاری عبد الوہاب صاحب ہے، یہاں قاری اسماعیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، سب بڑے بڑے حضرات بیٹھے ہیں، اللہ ان کے آنے کو قبول فرمائے. میں یہ ضرور کہوں گا یہ میرے مخاطب نہیں ہیں، اللہ ان کے ذریعے ہم سب کے کہنے سننے کو قبول فرمائے. تو مجھے آپ سے کتنے کام لینے ہیں؟ ساتھ ساتھ میں بولو کتنے کام لینے چاہیے. ایک تو ہم اللہ کا ذکر کریں گے ان شاء اللہ. بلیشور میں آ کر کوئی زیادہ مدت نہیں ہوئی، مجھے لگتا ہے تقریباً چار پانچ مہینے پہلے بلیشور میں آنا ہوا تھا. بس اتنا ہے کہ تھوڑا نگر بدل گیا اور مسجد بدل گئی. پہلے کوئی با نگر میں تھے، ابھی الف نگر میں آ گئے اور مسجد بدل گئی ہے. باقی ہے بلیشور ہی ہے، اور ایک زمانہ پہلے ہم لوگ آئے تھے، چار پانچ مہینے پہلے یہاں پر جمع ہوئے تھے. خیر میرے پیاروں، تین کام کرنا ہے، تو اللہ کا ذکر کرنا، کریں گے انشاءاللہ، اور نمبر دو آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا پڑیں گے انشاءاللہ. تو چلو شروع کریں، میری زبان پر اللہ، آپ کی زبان پر بھی اللہ، شروع کریں. اللہ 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 اللہ
إله إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ ہم سب کے ذکر کو قبول فرمائے. بھائی میرے پیاروں میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی میرا ساتھ دیں گے انشاءاللہ, دونوں نے انشاءاللہ. ابھی ہم نے ذکر کیا, پھر آخر میں پھر کریں گے نا انشاءاللہ. نہیں آپ اسے آہستہ آہستہ بولو گے تو بات نہیں بنے گی. ہاں میں لمبا چوڑا سفر کر کے آیا, آپ لوگ تو نہیں ہے انہیں سفر کر کے. ارے بھائی بولو نا, کھانا کھایا آپ لوگوں نے, کھانا کھایا ہاں کھایا. میں تو بھائی کو کہوں کھا گئے کیا نا ابو بکر بھائی, بہت اچھا اچھا کھانا کھلاتے ہیں. ان کا کھانا دیکھ کے ایسا ہوتا ہے کہ بلیشور بار بار آنا پڑے گا. کھانا تو کھایا تھا آپ لوگوں نے, اب ضرور پاک بلند آواز سے پڑھو گے انشاءاللہ. ارے بولو پڑھو گے انشاءاللہ. میں درود پاک لے کر آیا ہوں, انشاءاللہ بعد میں تقسیم بھی ہوگا. بہت پیارا درود پاک ہے, اور یہ درود پاک ہر ایک لینے کو چاہتا ہے, ہر ایک لینے کو چاہتا ہے. اس لیے کہ یہ وہ درود پاک ہے, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ درود پاک پڑھ لے اللہ تجھے بہت بڑا مالدار بنا دے گا, اللہ بہت بڑا تجھے. یہ لوگ درود پاک آپ تقسیم ہوگا لوگ, آپ تو بننا ہے مالدار بننا ہے. دیکھو کیسا میرا منہ دیکھتے ہیں, نہیں بننا ہے تو تمہاری زمین میرے نام پہ کر دو, میں رہوں گا پوری رات یہاں رہوں گا. دعا کرو اللہ مالدار بنائے, حلال مال عطا فرمائے, حلال جگہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالی ایسے حلال طریقے سے ہم پیسے کو خرچ کرے کہ حدیث پاک میں لکھا کہ جو تاجر ہوتا ہے, جو دکاندار ہوتا ہے, جو بڑا مالدار ہوتا ہے, لیکن سچ بولنے والا, امانت داری کرنے والا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں جہاں میں کھڑا رہوں گا یہ بھی میرے ساتھ میں کھڑا رہے گا. تو میرے پیارے دوستو اللہ تعالیٰ یہ دولت ہم سب کو نصیب فرمائے. تو خیر میرے پیارے ایک کام ہو گیا, اللہ کا ذکر ہو گیا, سب درود پڑھیں گے نا انشاءاللہ. یعنی صاحب نے بولو سب درود پڑھیں گے نا انشاءاللہ. میری زبان پر محمد, آپ جتنے بیٹھے کوئی خاموش نہیں رہے گا, سب کی زبان پر صلی اللہ علیہ وسلم. شروع کریں والصلاه والسلام على سيدنا محمد وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد. الأول محمد, الآخر محمد, الظاهر محمد, الباطن محمد, المرتضى محمد, المجتبى محمد, المصطفى محمد, الحجازي محمد, النزاري محمد, القرشي محمد, المدري محمد, العدوي محمد, الأبطحي محمد, التهامي محمد, كليم الله محمد, حبيب الله محمد, نبي الله محمد, صفي الله محمد, نبي التوبة محمد, نبي الرحمة محمد, نبي الملائم محمد, البشير محمد, المبشر محمد, النذير محمد, السراج محمد, المزمل محمد, المدثر محمد, طه محمد, ياسين محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ درود پاک سے بھی ہم کو محبت عطا فرمائے. دیکھو میرے دو کام ہو گئے, ایک کام اللہ کا ذکر, بولو ایک کام اللہ کا ذکر ہو گیا, اور اللہ کا ذکر کرتے رہو گے نہیں انشاءاللہ. اور دوسرا کام بھی ہو گیا, ہم نے درود پاک پڑھا. اللہ درود پاک کے پڑھنے کو بھی قبول فرمائے, اللہ ذکر کو بھی قبول فرمائے. دیکھو جیسے میں نے آپ کو ذکر کرایا, اور انشاءاللہ بیان ختم ہونے کے بعد پھر ایک مرتبہ ذکر کریں گے, لیکن آپ لوگ ایک وعدہ کرو کہ جب ہم کو موقع ملے گا اکیلے بیٹھ کر آپ بھی اللہ کا ذکر کرو گے انشاءاللہ. ارے چاہے باہر ہوٹل پر بیٹھا ہو, چاہے اپنے دکان پر بیٹھا ہو, چاہے اپنے کاروبار میں بیٹھا ہو, لیکن زبان پر نام کس کا کریں گے, ذکر کریں گے انشاءاللہ. بولو اللہ کا ذکر کریں گے. آج آپ کو بتاؤ, جو اللہ کو یاد کرتا نا, اللہ بھی فرماتے میرے بندے میں چار انعامات تجھے اسی وقت دے دیتا ہوں.
ارے بولو سبحان اللہ بولو سر. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب لوگ جمع ہو جاتے ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا مسلم شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سارے لوگ ذکر کرنے کو جمع ہو جاتے تو ہمارے نبی کا وعدہ ہے اسی وقت اللہ تجھے چار انعامت دیتا ہے. کتنے انعامت دیتا ہے ساتھ میں بولو, کتنے انعامت دیتا اللہ, کون کون سے انعامت دیتا؟ سنو مسلم شریف کی روایت, ہمارے نبی نے کیا فرمایا, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقعد قوم يذكرون الله الا حفتهم الملائكه. ہم کو نظر نہیں آتا لیکن ہم کو پہلا انعام مل گیا. بولو مل گیا الحمدللہ. کیا پہلا انعام؟ اللہ کے رسول نے فرمایا جب لوگ ذکر کرنے کے لیے جمع ہوتے ہیں اللہ کے رسول فرماتے تجھے نہیں معلوم چاروں طرف سے فرشتوں نے تجھے گھیرا ہے اور جب تک تو بیٹھا رہے گا تیرے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے. سب سے پہلا انعام حفظوا الملائکہ. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر کرنے والے جمع ہو گئے کہو الحمدللہ, ذکر کرنے والے جمع ہو گئے اللہ فرماتے فرشتوں نے ان کو گھیر لیا, فرشتوں نے ان کو گھیر لیا. دوسرا انعام غشیت ہو مرحما. اللہ فرماتے فرشتوں نے ایک طرف گھیرا ہے اور دوسری طرف میری رحمت میں نے تجھ پر نچھاور کر دی ہے. فرشتے گھیرتے ہیں اور اللہ اپنی رحمت کو نچھاور کرتا. اور تیسری بات وَنَزَّلَ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةَ. اللہ کے رسول فرماتے تیسرا انعام, اس وقت تجھے دل میں وہ چین اور سکون عطا کروں گا ایسا لگے گا جنت کا نمونہ تیرے سامنے ہوگا. دل میں چین اور سکون ملے گا تو فرشتے ہمیں گھیریں گے, اللہ رحمت نچھاور کرے گا اور اللہ دل میں چین اور سکون عطا کرے گا. اور چوتھا انعام تو اتنا پیارا وَذَكَرَهُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. اللہ فرماتے میرے بندے زمین پر تو نے میرا نام لے لیا, تجھے کیا پتا اب آسمان پر میں تیرا نام لینے والا ہوں. اللہ فرماتے زمین پر تو نے گنہگاروں کے بیچ میں میرا نام لیا, میں عرش پر معصوموں کے بیچ میں تیرا نام لینے والا ہوں. فاذکرونی, بولو بولو نا آگے, فاذکرونی اذکرکم. اللہ فرماتے تو مجھے یاد کرتا جا فرش پر, میں تجھے یاد کرتا جاؤں گا. تو کتنے انعامات ہیں؟ جو بھی ذکر کرے گا چار انعامات ملیں گے, فرشتے ان کو گھیریں گے. نمبر دو اللہ رحمت کو نچھاور کرے گا, نمبر تین اللہ دل میں چین سکون اطمینان عطا کرے گا, اور نمبر چار اللہ فرماتے تو مجھے یاد کر لے زمین پر میں تجھے یاد کروں گا. آج ہمارے بلیشور والوں کو یہ چاروں نعمتیں ملی کہ نہیں ملی؟ بولو بولو ملی کہ نہیں ملی؟ اور بیان کے بعد پھر ملے گی انشاءاللہ. بولو ملے گی نہیں انشاءاللہ؟ چلو اپنے بات شروع کرو. آج میں یہ نہیں پوچھوں گا کہ کتنی دیر میں بات کروں, اس لیے اگر میں پوچھوں گا کوئی دو گھنٹہ بولے گا, کوئی تین گھنٹہ بولے گا, کوئی چار گھنٹہ بولے گا اور میں تھکا تھکایا, اس لیے میں یہ کہوں گا جتنا میں بولوں گا اتنی دیر بولوں گا اور باقی پھر دعا کر لیں گے انشاءاللہ. بھائی تیار ہونا تیار ہونا. لیکن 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 میں جو بات آپ کے سامنے لا رہا ہوں بالکل اس وقت کے جو حالات ہے اس کو سامنے رکھ کر ہمیں بات کرنا. اس وقت جو حالات ہیں وہ قربانی. بولو کیا ہے؟ قربانی کریں گے نہیں انشاءاللہ؟ ہاں بہت سے پر قربانی فرض ہو جاتی ہے لیکن اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ میرے اوپر قربانی فرض ہے. اس لیے اپنے پاس جو کچھ ہے نا کسی عالم کے سامنے رکھو, فتوا پوچھو. ہاں 99% لوگ ایسے ہوتے ہیں جن پر قربانی فرض ہوتی ہے. اور یہ ضروری نہیں کہ آپ 7,000 کا بکرا خریدو کہ 10,000 کا بکرا خریدو. اللہ تعالیٰ نے بڑی سہولت رکھی ہے, اگر اللہ نے تجھے دیا ہے تو بہترین جانور خرید لے, ارے بہترین بکرا خرید لے. اور اگر اللہ نے تجھے زیادہ نہیں دیا ہے تو بڑے جانور میں حصہ لگا لے. اللہ کہتے ہیں میں یہ نہیں دیکھتا تو کتنے پیسے دیتا ہے, میں یہ دیکھتا ہوں کون سے دل سے تو قربانی کرتا ہے. ہمارے یہاں تو کمپٹیشن بکروں میں بھی ہوتا ہے. اب ابھی ایک بھائی کا میرے کو فون آ گیا تھا, مولانا اور مولانا ایک 80,000 کا بکرا میں نے خریدا. میں نے کہا کائے کو خریدا؟ اس سے میرے کو روکڑا دے کے میرے کو باندھ دیا ہوتا. سیدھی بات ہے نا, اللہ تعالیٰ کو گوشت کی تھوڑی ضرورت ہے. ارے اللہ کو گوشت کی ضرورت ہے؟ اللہ کو بکرے کے خون کی ضرورت ہے؟ 17ویں پارے میں اللہ خود فرماتے ہیں مجھ کو تیرے جانور سے کوئی مطلب نہیں. اللہ فرماتے تو چاہے وہ 80,000 کا خرید کہ بڑے جانور میں تو 500 روپیہ لکھا. اللہ کہتے مجھ کو تیرے جانور سے کوئی مطلب ہی نہیں. ارے اللہ کو مطلب ہے. اللہ نے فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا. بالکل صاف اللہ نے فرما دیا مجھ کو تیرے جانور سے کوئی مطلب نہیں. یہ قرآن میں لکھا ہے.
سترہ ہوئے بارے میں پوچھو, علماء کرام سے پوچھو, اللہ فرماتے ہیں پوچھو تیرے جانور سے کوئی مطلب نہیں, نہ تیرے جانور کے گوشت سے مطلب ہے, نہ یہ مطلب ہے کہ وہ ہٹا کٹا تگڑا ہوگا, اور نہ مجھے تیرے جانور کے خون سے مطلب ہے, مجھے تو ایک ہی چیز سے مطلب ہے, ولکن ینال ہو تقوا منکم, کہ جب تو جانور کے گلے پر چھری چلاتا ہے بس اس وقت تیرے دل کو ٹٹولتا ہوں, اگر وہ دل پیارا ہوتا ہے تو قربانی کو آسمان پر اٹھا دیتا ہوں. بات سمجھنا ہے, ہمارے یہاں تو معلوم نہیں آپ کے بڑے شہر میں تو نہیں ہوتا ہوگا, لیکن شہروں میں مولانا عبداللہ صاحب وہ بڑے بڑے جانور خریدتے, کہتے کہ تین دن پہلے ہم لڑائی کروائیں گے. ارے بے شرم, سوچ تو صحیح, یہ تو شکر مان کے اللہ نے جانور دیا, ورنہ بیٹے کے گلے پر چھری چلانی پڑتی. چلو میں آ جاؤں قربانی کی بات پر آ جاؤں. ارے بولو نا, ہاں بولو, اگر نہ بولو تو بند کر دو. اس لیے میں نے کھانا کھا لیا, میں نے ابو بکر بھائی کو پہلے ہی بولا کہ کھانا کھلا دے, کہ اگر چھوٹا موٹا بیان کرو تو کوئی ناراض ہوئے تو ہونے دے, میں تو اپنے گھر جاؤں کھانا وانا کھا کے. اس لیے رات کو گھر پہ جاؤ تو بیوی کھانے کا نہیں پوچھتی, ہم کو تو تجربہ ہے. اس لیے روز رات کو ہم بیان کر کے ایک بجے دو بجے گھر پہ جا رہے, آپ بیوی پوچھے گی کھانے کا؟ او وہی بتا دو بھائی, وہ تو ایسا بیٹھا ہے, یہ اتنا بیوی سے ڈرتا کہ جس کے قریب بیٹھتا وہ بھی ڈرنا شروع کر دیتا. میں شروع کروں بھائی قربانی کی بات شروع کروں, میں قربانی کے وہ پوائنٹ پر آنا چاہتا ہوں. اللہ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو ایک بات آپ کو بتاؤں, یہ حضرت ابراہیم, ساتھ میں بولو کون حضرت, ہمارے پاس جو قرآن ہے نا, ہمارے پاس جو قرآن ہے الحمد سے شروع ہوتا ہے من الجنت والناس پر ختم ہوتا ہے نا, الحمد سے شروع ہوتا ہے من الجنت والناس پر ختم, لیکن اتنا پیارا کلام ہے, اتنا پیارا کلام ہے, جب بھی کوئی اچھے انداز میں پڑھتا ہے تو ہم کو اتنا پیار آتا ہے. بولو پیار آتا کہ نہیں آتا؟ یہ پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کا نام 50 جگہ سے زیادہ لیا ہے. آپ قرآن کریم پڑھتے جاؤ گے, ابراہیم کا نام, ابراہیم کا نام, ابراہیم, 50 جگہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ قرآن میں میرا ابراہیم, میرا ابراہیم, میرا ابراہیم, میرا ابراہیم, کتنی جگہ, اور ہر جگہ اللہ نے تعریف کی, ہر جگہ اللہ نے تعریف کی. اور ایک بات بالکل صحیح ہے, اگر میں آپ کی تعریف کروں نا تو کوئی بھروسہ نہیں, کبھی میں آپ کی برائی بھی کروں گا, اور اگر آپ میری تعریف کریں تو میرے کو خوش نہیں ہونے کا کہ او بنیشور والے نے تو میرے کو سر پہ اٹھایا. اس لیے کچھ دن گزریں گے, اگر بنیشور والے کو خراب لگا تو میرے کو زمین پہ رہنے کا موقع بھی نہیں دے گا. اس لیے میں آپ کی تعریف کروں یا آپ میری تعریف کریں, یہ کاغذ کا پھول ہے جس میں کوئی خوشبو نہیں ہے, لیکن اللہ جس کی تعریف کرے, ارے بولو نا, اللہ جس کی تعریف کرے اس کی پھر کوئی برائی کرے تو کچھ بگڑنے والا؟ اور اللہ ایک مرتبہ تعریف کرے تو بھی بہت بڑی بات ہو گئی. ارے اللہ پروردگار ایک مرتبہ تعریف کرے تو بھی بہت بڑی بات ہو گئی, لیکن اللہ تعالیٰ سیدنا حضرت ابراہیم کی تعریف قرآن میں 50 مرتبہ سے زیادہ کرتے ہیں. کتنی مرتبہ؟ سب بولو نا, کتنی مرتبہ؟ اور ایک بات آپ کو بتا, ایک جگہ تو اللہ نے ایسی تعریف کی, اللہ نے فرمایا میرے ابراہیم, جب اللہ فرماتے میرے ابراہیم, اے میرے ابراہیم تیری پوری قوم اگر سجدہ کرے, تیری پوری قوم اگر رکوع کرے, تیری پوری قوم اگر عبادت کرے, لیکن میرا ابراہیم تو اگر ایک سجدہ کرے, تو ایک رکوع کرے, تو ایک عبادت کرے, تیرا سجدہ, تیرا رکوع, تیرا عبادت اتنا بھاری ہوگا کہ پوری قوم کا سجدہ نیچے ہوگا, تیرا سجدہ اوپر ہوگا. اللہ کو کتنا پیار آتا ہوگا کہ حضرت ابراہیم کو کہا پوری قوم کی عبادت ایک پلے میں اور تیری عبادت ایک پلے میں, تو تیرا عبادت کا پلہ جھکے گا, اس لیے کہ تو بہت پیارا. یہ اللہ نے 14 پارے میں کہا. کون سے پارے میں؟ جو حافظ نے قرآن ہے ذرا توجہ دے, کون سے پارے میں اللہ نے کیا فرمایا؟ ان ابراہیم کان امہ, یہ امہ میں اللہ نے سب کچھ بتا دیا. عربی زبان تو بہت پیاری زبان ہے نا. کیا فرمایا؟ ان ابراہیم کان امہ قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعام اجتباہ وغداہ الی صراط مستقیم. اللہ فرماتے میرے ابراہیم کو دیکھو, سب کہو سبحان اللہ, اللہ فرماتے میرے ابراہیم کو دیکھو, ان کی عبادت کا کوئی مقابلہ نہ کرے, ان کے سجدے کا کوئی مقابلہ نہ کرے, ان کے رکوع کا کوئی مقابلہ نہ کرے. اللہ نے فرمایا قانتا للہ, اللہ کی فرما برداری کرنے والا, حنیفا سیدھے راستے پر چلنے والا, ولم یک من المشرکین کبھی کفر اور شرک نہیں کرنے والا. اور پورا مجمع بولے نا, کون؟ ابراہیم کبھی کفر اور شرک نہ کرنے والے, شاکر لانعام اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنے والے. آگے اللہ نے فرمایا اجتبا, ترجمہ سننا, اللہ نے فرمایا
سارے بندے مجھ سے محبت کریں, میں کس سے محبت کروں؟ وہدا الى صراط مستقیم. اللہ فرماتے ہیں میرے بندو تم چلو گے, کبھی غلطی بھی کرو گے, اس لیے کہ تم اپنی آنکھوں کی روشنی میں چلو گے, لیکن میرا ابراہیم کوئی غلطی نہیں کرے گا. اس لیے کہ تم اپنی آنکھوں کی روشنی میں چلتے ہو, میرا ابراہیم خدا کے نور کے سائے میں چلتا ہے. میرے دوستو یہ میں ترجمہ تفسیر کر رہا ہوں, تو اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم کی بہت تعریف کر رہا ہے. بھائی کیا کہ نہیں تعریف, کیا کہ نہیں, ایک اور جگہ پر آ جاؤ, اللہ تعالیٰ ایک اور تعریف کرتا. کہہ دو سبحان اللہ, کہہ دو. ویسے کل جگہ کتنی ہے؟ 50 سے. اگر وہ کرنے لگو تو ابو بکر بھائی کو صبح کا ناشتہ بھی تیار کرانا پڑے. 50 سے زیادہ جگہ اللہ تعریف کرتے ہیں. کیا فرمایا؟ ان ابراہیم لحلیم اواہم منیب. بارے بارے میں اللہ فرماتے میرا ابراہیم مصیبتوں پر صبر کرنے والا. ارے بولو, مصیبتوں پر صبر کرنے والا. اواہم میرے سامنے راتوں کو رونے والا. منیب میرے سامنے جھکنے والا, عاجزی کرنے والا. کون؟ پورا مجمع بولے کون؟ ایک اور جگہ سورے بارے میں اللہ نے فرمایا اذکر فی کتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا. اللہ فرماتے میرے ابراہیم کے چرچے کرو. ارے میرے ابراہیم کا نام لیتے رہو. اللہ فرماتے انہ کان صدیقا. اللہ فرماتے سب سے زیادہ میری ماننے والا کون؟ ابراہیم. میں نے نبی کن کو بنایا؟ ایسا تو بہت جگہوں پر قرآن میں اللہ تعالیٰ تعریف تعریف تعریف. کن کی تعریف ہو رہی ہے حضرت؟ لیکن دو جگہ اللہ نے جو تعریف کی تو علماء مفسرین نے کہا حد ہو گئی, حد. دو جگہ ایسی اللہ نے تعریف, ایک جگہ تو کہاں تعریف کی معلوم؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا دیکھو دیکھو میں آپ کو سلام کروں گا, آپ میرے سلام کا جواب دو گے. میں نے کہا السلام علیکم. بولو بولو. وعلیکم. کبھی آپ میرے کو سلام کرو گے تو میں آپ کے سلام کا جواب دوں گا. تو یہ تو نارمل بات ہے کہ بھائی میں کسی کو سلام کروں, کوئی میرے سلام کا جواب دے, یہ تو نارمل بات ہے. ٹھیک ہے, نارمل بات ہے, بالکل سیدھی بات ہے. میں آپ کو کروں, آپ مجھے کریں. لیکن حضرت ابراہیم کی شان ایسی ہے کہ جب نبی ہے اور زمین پر چلتے ہیں, اللہ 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 سلام کرتے ہیں اللہ, تو حضرت ابراہیم کہتے اللہ مجھے کس نے سلام کیا؟ اللہ کہتے ابراہیم فکر نہ کر, تیرا پیدا کرنے والا خود تجھے سلام کرتا ہے. حضرت ابراہیم جب چلتے تھے تو سلام کون کرتا تھا؟ ارے بولو کون کرتا تھا؟ اللہ کی آواز کیسی پیاری آواز ہوگی میرے پیاروں. اللہ سلام کرتا. 12 نمبر 23 اللہ نے فرمایا سلام علی ابراہیم. اللہ فرماتے میرے ابراہیم تو زمین پر چلتا جائے گا, تیرا پیدا کرنے والا آسمانوں سے تجھے سلام سلام کرتا جائے گا. اللہ نے اتنا بڑا مقام دیا. کن کو مقام دیا حضرت؟ اب میں آ رہا ہوں اصل پوائنٹ پر. ایک مقام اللہ نے ایسا دیا کہ حضرت ابراہیم کی تعریف کی انتہا. کیا فرمایا؟ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنا کام کر رہے, پھر حضرت ابراہیم نبی ہے. بولو حضرت ابراہیم علیہ السلام نبی ہے, پیغمبر ہے, دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے. کبھی یہ گھر کبھی وہ گھر, حضرت ابراہیم علیہ السلام بس ایک ہی بات, بولو لا الہ. بولو لا الہ. بس حضرت ابراہیم دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے. اللہ تعالیٰ کو اتنا اچھا لگا, اللہ نے فرمایا ابراہیم ذرا ٹھہر تو صحیح. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی آواز سنی تو ٹھہر گئے. وہ دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے تھے, ٹھہر گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ابراہیم ٹھہر تو صحیح. آج میں تجھے ایک بہت بڑی چیز دینے والا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا اللہ زمین پر, حضرت ابراہیم پوچھا اللہ مجھے کیا دینے والا؟ اللہ نے فرمایا ابراہیم مجھے اتنا کچھ پر پیار آیا کہ آج سے میں نے تجھ کو اپنا دوست بنا لیا. آج سے میں نے تجھ کو اپنا. دیکھو اللہ کو کسی کی دوستی کی ضرورت نہیں, اللہ کو بیوی کی ضرورت نہیں. متخذ اللہ صاحبۃ ولا ولدا. اللہ کو بیوی کی ضرورت نہیں, اللہ کو بچوں کی ضرورت نہیں, اللہ کو دوستیوں کی ضرورت نہیں, اللہ کو کھانے کی ضرورت نہیں, اللہ کو پہننے کی ضرورت نہیں, اللہ کو پینے کی ضرورت نہیں, اللہ کو نیند کی ضرورت نہیں. وہ کسی کا محتاج نہیں. بولو کسی کا محتاج؟ ساتھ میں بولو بھائی بالیشور والو, اللہ کسی کا محتاج ہے؟ اور اللہ خود فرماتا بولو محتاج نہیں. لم یلد ولم یولد, نہ جنا گیا, ولم یکن لہ کفوا احد. اور اللہ فرماتے ہیں میری قسم میری طرح کوئی ہو بھی تو نہیں سکتا. لیس کمثلہ شیء.
اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو کیا بنایا؟ ارے بولو نا ساتھ میں کیا بنایا؟ حالانکہ اللہ کو دوستی کی ضرورت، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو کہا ابراہیم تجھ سے پہلے کسی کو نہیں بنایا، آج سب سے پہلے میں تجھ کو اپنا دوست بناتا ہوں. تو حضرت ابراہیم دوست بن گئے نا، اور اللہ نے فرمایا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا. اللہ فرماتا ابراہیم میں نے تجھے اپنا، اور عربی جاننے والے جانتے ہیں دوست کو صدیق بھی کہتے ہیں، اگر کوئی دوست ہو نا اس کو کیا کہتے ہیں؟ صدیق. لیکن اللہ نے صدیق نہیں کہا، اللہ نے خلیل کہا. خلیل کے معنی آتے انگلیوں کو انگلیوں میں ملا دینا، جب یہ انگلیاں انگلی میں مل جائے یہ ہے خلیل. یعنی اللہ بتانا چاہتے جیسے انگلی انگلی میں مل جاتی اور ایک ہو جاتی، ابراہیم میں نے بھی تجھ کو اپنا گہرا گہرا پکا دوست بنا لیا. کیسا دوست بنایا؟ گہرا اور پکا. اور بنایا کس نے؟ بولو ساتھ میں بولو، بنایا کس نے؟ میں اب پوائنٹ پر آ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے تو بنا دیا حضرت ابراہیم کو اپنا، میں بھی پورا مجمع نہیں کہتا، مجمع یہ کہے گا تو بات آگے بڑھے گی. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو کیا بنایا؟ اللہ نے بہت تعریف کی، 50 جگہ سے زیادہ تعریف کی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ابراہیم میں نے تجھ کو اپنا دوست بنا. اچھا جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو دوست بنایا نا، تو آسمان کے فرشتے میں چرچے شروع ہو گئے. آسمان کے فرشتے آپس میں باتیں کرے، اللہ کو تو دوستی کی ضرورت نہیں، تو ابراہیم کو دوست کیوں بنایا؟ فرشتے آپس میں باتیں کرے، اللہ کو دوستی کی ضرورت نہیں، پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو دوست کیوں بنایا؟ یعنی فرشتوں کو یہ سوال ہوا کہ اللہ کو کیا ضرورت پڑی کہ ابراہیم کو اپنا دوست بنایا. اب وہ فرشتے آپس میں باتیں کرنے لگے، باتیں کرتے کرتے فرشتوں نے، بھائی فرشتے تو بہت ہے، بھائی فرشتے بہت ہے، کسی کو نہیں معلوم کتنے انگنت فرشتے ہیں. اب فرشتوں نے آپس میں باتیں شروع کی، تو فیصلہ یہ ہوا کہ چلو ڈائریکٹ اللہ کو پوچھ لو. بھائی فرشتوں نے آپس میں فیصلہ کیا اللہ کو پوچھ لو کہ اللہ تجھے دوستی کی ضرورت نہیں تو ابراہیم کو دوست کیوں بنایا. اب سارے کے سارے فرشتے کن کے پاس؟ بولو ساتھ میں بولو، کن کے پاس؟ اللہ کو جا کر کہا اللہ اللہ تجھے دوستی کی ضرورت نہیں، پھر تو نے ابراہیم حضرت ابراہیم کو اپنا دوست کیوں بنایا؟ اللہ تھی بہت تعریف کی، تعریف اپنی جگہ پر صحیح، لیکن اللہ تھی دوست کیوں بنایا؟ دوست کیوں بنایا؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ مجھے مت پوچھو. ارے اللہ نے کیا فرمایا؟ مجھے مت پوچھو، تم بڑے بڑے فرشتے زمین پہ جاؤ اور ابراہیم ہی کو پوچھ لو کہ میں نے ان کو دوست کیوں بنایا. ابراہیم کو پوچھ لو میں نے دوست. بڑے بڑے فرشتے تفسیر کی کتابوں میں لکھا 8 فرشتے. کتنے فرشتے؟ 8. جو اس وقت بڑے بڑے سمجھے جاتے تھے وہ 8 ہو کے 8 فرشتے. بولو کہاں پر آ گئے؟ زمین پر. حضرت ابراہیم تو وہی اپنا کام کر رہے، دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے، اچانک 8 فرشتے سامنے. حضرت ابراہیم علیہ السلام تو سب پہچان گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یہ 8 فرشتے کیا کیا ہوا؟ وہ 8 فرشتوں نے کہا ایک سوال پوچھنے آئے، اللہ نے تمہیں دوست کیوں بنایا؟ اللہ نے تمہیں. حضرت ابراہیم رو پڑے، روتے روتے کہنے لگے مجھے کیوں پوچھتے ہو؟ اسی کو پوچھو جس نے بنایا. کس کو پوچھو؟ تو وہ آنکھوں نے کہا وہاں پوچھے وہاں نہ جواب ملا تب تو تمہارے پاس آئے اور انہوں نے بھیجا ہے. انہوں نے کہا ڈائریکٹ انہیں کو پوچھ لو تاکہ ابراہیم کی شان کا پتہ چلے کہ سوال کرنے والا فرشتہ ہوگا تو جواب دینے والا میرا ابراہیم ہوگا. اللہ کو تو شان بتانی. کہا اچھا اللہ نے بھیجا. کہا اللہ نے بھیجا، اسی لیے تو پوچھنے آئے کہ اللہ کو جب دوستی کی ضرورت نہیں پھر اللہ نے تم کو دوست کیوں بنایا؟ بھائی سوال سمجھ میں آ گیا؟ بولو سوال سمجھ میں آیا. اللہ کو دوستی کی ضرورت نہیں پھر اللہ نے تمہیں دوست کیوں بنایا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا ہاں ہاں اللہ نے مجھے اس لیے دوست بنایا کہ میرے اندر 4 خوبیاں ہیں. ساتھ میں بولو کتنی خوبیاں ہیں؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا میرے اندر کتنی خوبیاں ہیں؟ بلند آواز سے بولو میرے اندر کتنی خوبیاں ہیں؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا میرے اندر 4 خوبیاں ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے مجھے. اچھا اب ہمارے آقا کیا فرماتے؟ سنو ہمارے نبی کیا فرماتے. ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ سب میں ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابراہیم میں کتنی خوبیاں؟ باتیں کرو. ہمارے آقا نے فرمایا حضرت ابراہیم میں 4 خوبیاں جس کی وجہ سے اللہ نے انہیں صحت بنایا. ہمارے نبی فرماتے میرے امتیوں تم بھی وہی 4 خوبیاں پیدا کرو، تم بھی اپنے اندر وہی 4 خوبیاں پیدا کرو. اگر اللہ نے حضرت ابراہیم کو دوست بنایا میرے امتی وہی 4 خوبیاں لے لے گا، اللہ قیامت میں اس کو بھی اپنا دوست بنا لے گا. مطلب ہمارے لیے تو راستہ اوپن ہو گیا. ورنہ ہم نے سوچتا اللہ نے حضرت ابراہیم کو دوست بنایا ہم کو کیا؟ ہم کو کیا؟ ہمارے نبی نے بالکل معاملہ کلیئر کر دیا کہ حضرت ابراہیم میں 4 خوبی تھی جس کی وجہ سے اللہ کے دوست. اے میرا امتی تو بھی 4 خوبی پیدا کر دے، محمد کے صدقے اللہ تجھ کو بھی اپنا دوست بنا لے گا.
تو پیدا کریں گے اپنے اندر کتنی خوبیاں. اللہ کیا بنائے گا؟ اور ایک بار خدا دوست بنا گئے, دوست دوست کو جہنم میں نہیں ڈالتا. بھائی اللہ دوست بنائے گا نا, کتنی خوبی پیدا کرنی. اب یہ تو معلوم کرو تو چار خوبیاں کون سی ہے, کن میں خوبیاں ہیں چار حضرت؟ وہ ہم کو بھی اپنے اندر لانا ہے. بولو انشاءاللہ. اگر حضرت ابراہیم اللہ کے دوست بنے ہیں, اللہ ہم کو بھی اپنا دوست بنائے گا. بولو اگر حضرت ابراہیم اللہ کے دوست بنے ہیں, اللہ ہم کو بھی اپنا دوست بنائے گا. لیکن کتنی خوبی ہونی چاہیے؟ چار. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھو وہ چار خوبی کون سی. حضرت ابراہیم نے فرمایا, وہ آٹھ فرشتے آئے نا, آٹھ فرشتے آئے اور آ کر پوچھ رہے ابراہیم تمہارے اندر چار خوبی کون سی. حضرت ابراہیم نے چار خوبیاں بتائی. میں چار تو نہیں بتاؤں گا ورنہ وہی صبح تک کا معاملہ ہوگا. میں تو صرف ایک دو بتا دوں, لیکن پہلے بتاؤ آپ اس پر آئیں گے کہ نہیں آئیں گے انشاءاللہ. اگر آج چاروں چار مولی عبداللہ مولا عبداللہ صاحب اگر چاروں چار بتا دیا تو پھر بلیشور والا بلائے گا بھی نہیں. یہ بات تو پوری ہو گئی, اب کیا ضرورت ہے تیرے بھائی؟ کتنی خوبیاں میں نے پورا مجمع بولے صاحب میں, کتنی خوبیاں کس میں تھی؟ حضرت ابراہیم میں. سب سے پہلی خوبی سنو, اللہ کرے کہ یہ خوبی ہم کو نصیب ہو جائے. سب سے پہلی خوبی حضرت ابراہیم نے کیا فرمایا؟ وضعت نفسی فی النیران. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری سب سے پہلی خوبی, اللہ نے مجھے حکم دیا آگ کے حوالے ہو جا, میں نے اپنے آپ کو آگ کے حوالے کر دیا. میں نے اپنے آپ کو آگ کے, یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ نہیں معلوم؟ اور یہ واقعہ تو بہت مشہور ہے, میں صرف اس کا ایک چھوٹا سا ڈیٹیل آپ کو بتاؤں. یہ واقعہ اتنا مشہور ہے, وہ آگ جلائی تھی بادشاہ نے ظالم, کیا نام تھا ارے بولو, نام تو معلوم ہے آپ کو ماشاء اللہ, نمرود. نمرود بڑا ظالم بڑا کٹر, ہاں اس نے آگ جلائی. اور مفسرین لکھتے ہیں کہ اتنے لمبے زمانے تک آگ جلائی کہ آج کا زمانہ ہوتا تو ہم کہتے کہ چھ مہینے تک اس نے آگ جلائی. کتنا وہ نمرود نے آپ وہ لکڑے لاتا ہوگا جلاتا ہوگا جلاتا ہوگا جلاتا ہوگا جلاتا ہوگا, چھ مہینے تک جلاتا گیا, دن کو جلاتا گیا, رات کو جلاتا گیا, چوبیس گھنٹے آگ جلاتا گیا جلاتا گیا. اور چھ مہینے سے ایک ہی بات کہے, ابراہیم کو آگ میں ڈالنا ہے, ابراہیم کو آگ میں ڈالنا ہے, ابراہیم کو آگ میں ڈالنا. اور حضرت ابراہیم تو نبی تھے نا, بڑے اطمینان سے کہتے تھے ارے تو جلاتا جا, میں نبی ہوں خدا اس کو بجھا دے گا. خدا اس کو, میں کوئی آگ واگ میں جاؤں گا نہیں, میں اللہ کا نبی ہوں, میں اللہ کا پیغمبر ہوں. اور اللہ نے مجھ کو دوست بنایا, کیا وہ اپنے دوست کو آگ میں ڈالے گا؟ میں کوئی آگ واگ میں جانے والا؟ حضرت ابراہیم پر کوئی حضرت ابراہیم کو کہے کہ اس نے بہت بڑی آگ جلائی, حضرت ابراہیم کہتے ہیں اس کو اور بڑی جلا لے. کسی نے کہا سو دن ہو گئے وہ تو آگ جلا. کہا تھا اس کو کوئی 200 دن جلا دے, میرے کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں, اس لیے کہ جو خدا جلایا ہے میں اندر کو نہیں جانے والا. میں اندر تھوڑی, مجھے تھوڑی اللہ آگ نہیں, میں تو اللہ کا نبی ہوں اللہ کا پیغمبر ہوں. خیر لیکن معاملہ ایسا ہوا کہ آگ جلتی گئی. تب میں بولو آگ جلتی گئی. یہاں تک کہ وہ وقت آ گیا, وہ رات آ گئی. اعلان ہو گیا کل صبح میں پورا گاؤں جمع ہوگا, پورا دیہات جمع ہوگا, پورا شہر جمع ہوگا, مرد بھی جمع ہوں گے, عورتیں, پورا اسٹیڈیم بھرے گا. اور بھرے اسٹیڈیم میں ابراہیم کو صبح میں آگ میں ڈالا جائے گا. مطلب آج کی رات آخری رات, آج کی رات. اب بتاؤ حضرت ابراہیم کا دل کانپتا ہوگا کہ نہیں ہوتا ہوگا؟ اس لیے چھ مہینے سے حضرت ابراہیم کہتے ہیں جلانے دے, اللہ مجھے تھوڑی آگ میں ڈالے گا, اللہ مجھے آگ میں. لیکن آج تو کون سی رات ہے؟ بولو ساتھ میں بولو کون سی رات. ایمان سے بتاؤ, اگر میرے کو کوئی بولے کہ صبح میں تیرے کو مرنا ہے, آپ کو کوئی بولے کل صبح میں مرنا ہے, کیا کرے گا حضرت کو؟ آج ٹی وی سیریل دیکھے گا؟ بولو دیکھے گا. اس کی بیوی دے گی ریموٹ کنٹرول, ذرا دیکھو معلوم نہیں صبح مرنے والا, دھار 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 رونا شروع. بولو کرے گا کہ نہیں؟ بولو کہیں گے کھانا نا, ارے کھانا میں بھی کیسے کھاؤں, تو بھی کیسے کھائے گی, میں مروں گا تو بیوا بن جائے گی. بتاؤ نا, اگر پتہ چل جائے تو صبح مرنے والا تو کھائے گا پیے گا, صرف رونے کا کام کرے گا, باقی کوئی کام نہیں کرے گا, ہے نا؟ رونے کا کام کرے گا. اور حسرت سے دیکھتا ہوگا کتنی محنت سے گھر بنایا, صبح تو چلا بھائی, صحیح ہے کہ نہیں ہے؟ حضرت ابراہیم کو بھی پتا چلا لاسٹ نائٹ آخری رات صبح میں نمرود تمہیں آگ میں, اتنی لمبی چوڑی آگ میں کہاں جل کر ابل جاوے کوئی پتا بھی نہ چلے. لیکن حضرت ابراہیم تھے, رو رہے ہیں. کس کے سامنے رو رہے ہیں؟ حدیث میں لکھا آدھی رات روئے ہیں روئے حضرت ابراہیم. لیکن آدھی رات جیسے ختم ہوئی نا, آدھی رات ختم ہوئی, حضرت ابراہیم علیہ السلام سب رو رہے تھے. روتے روتے جیسے اپنے چہرے کو اٹھایا تو دیکھا کہ پورا کمرہ فرشتوں سے بھرا ہے.
پورا کمرہ فرشتوں سے بھرا. تو حضرت ابراہیم نے سارے فرشتوں کو کہا یہ کیا کیوں آئے کیوں آئے, وہ سارے کے سارے فرشتوں نے کہا یہ جتنی بارش ہوتی ہے نا جتنا پانی آسمان پہ گرتا ہے اللہ نے ہمارے انڈر میں رکھا ہے, اللہ نے ہم کو اس پر حکومت دی ہے, ہم جہاں چاہتے ہیں اللہ کے حکم سے برساتے, جہاں نہیں چاہتے وہاں برساتے. تو وہ فرشتوں نے کہا ابراہیم ایک مرتبہ ہم سے مدد مانگو, ابراہیم ایک مرتبہ ہم سے مدد مانگو, ایسا پانی برسائیں گے کہ نمرود کی آگ بجھ کر ختم ہو جائے گی. نمرود کی آگ بجھ کر حضرت ابراہیم نے کیا جواب دیا, حضرت ابراہیم نے سارے فرشتوں کو دیکھا اور فرمایا جاؤ لا حاجت لی الیکم, آج میری وہ رات ہے مجھے تمہاری ضرورت نہیں مجھے صرف خدا کی ضرورت ہے, چلے جاؤ چلے جاؤ. وہ فرشتے کہتے ہیں پھر صبح دیکھنا نمرود آگ میں ڈالے گا, حضرت ابراہیم نے کہا اللہ مالک ہے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں چلے جاؤ. یہ چلے گئے پھر حضرت ابراہیم نے رونا شروع کیا اللہ یہ کیسا امتحان ہے کہ اللہ یہ کیسا ہے, ابھی تو حضرت ابراہیم رو رہے پھر کمرہ بھر گیا ارے کون, کہا سارے فرشتے, کہا کیوں, کہا یہ جو ہوا چلتی ہے اس پر ہماری حکومت ہے, آپ ایک مرتبہ مدد مانگو ایسی ہوا چلائیں گے کہ جو آگ یہاں چلتی ہے وہ آگ نمرود کے محل میں چلے گی, ایسی ہوا سے دھکا ماریں گے کہ پوری آگ نمرود کے محل میں جائے گی, نمرود بھی جل جائے گا اس کا محل بھی جل جائے گا. ایک بار ہم سے مدد تو مانگو, ہم ہوتے تو کیا کرتے, ہم ہوتے تو کہتے بھائی صبح ہونے سے پہلے جلدی جلدی ختم کرنا, اس کو نہ رہے بات نہ بجے باقی چھ مہینے سے ٹینشن میں ڈال کے رکھا ہے, ارے کرتے کہ نہیں کرتے, ہم تو کہتے ایسا کرنا کہ میرا نام بھی نہیں آ گیا چپ چاپ, اور ہوا ہوا پر حکومت کرنے والے فرشتے کہتے ہیں مدد مانگو مانگو ہم سے مدد مانگو, ہم ایسی ہوا کو دھکا دیں گے کہ پوری آگ نمرود کے محل کو جلا کر ختم کر دے گی. حضرت ابراہیم کا یقین اور ایمان سارے فرشتوں کو دیکھ کر کہا لا حاجت لی الیکم, جاؤ آج رات مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں. اس طرف فرشتے آتے گئے, حضرت ابراہیم بھیجتے گئے, آتے گئے حضرت ابراہیم بھیجتے گئے, صبح ہونے کو قریب قریب ہے تو فرشتوں کے سرداری آ گئے, کون حضرت, آخر میں حضرت جبرائیل آئے. اور دیکھو امتحان بھی کیسا امتحان, حضرت جبرائیل انسان کی شکل میں آئے اور چہرہ گسا بھائی چہرے پر, حضرت جبرائیل علیہ السلام علیہ السلام آئے انسان کی شکل میں آئے چہرے پر گسا لے کر آئے اور کہا ابراہیم یہ کیا کر رہے ہو, یہ کیا کر رہے ہو, رات میں کتنے لوگ تمہاری مدد کرنے آئے, ارے کبھی دریا پر حکومت کرنے والے فرشتے آئے, کبھی ہوا پر حکومت کرنے والے فرشتے آئے, کبھی پانی پر حکومت کرنے والے فرشتے آئے, تم سب کو بھیج رہے ہو بھیج رہے ہو بھیج رہے ہو, تم کسی کی مدد کیوں نہیں کرتے, کون کہہ رہے حضرت, حضرت ابراہیم نے کہا مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, یہ تو آخری گھڑیا میری چل رہی ہے مجھے کسی کی مدد کی ضرورت, حضرت جبرائیل نے کہا چلو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, مانگو مجھ سے مانگو, بولو میں کیا مدد کروں, میں تمہاری کیا مدد کروں, اس لیے کہ میں تو آتا رہتا ہوں, بتاؤ میں تمہاری کیا مدد کروں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل کو کہا آپ کو بھی جانا ہو تو چلے جاؤ, لا حاجت لی الیک, آج کی رات مجھے تمہاری مدد کی بھی ضرورت نہیں ہے. جب یہ کہا تو حضرت جبرائیل نے کہا دیکھو چلا جاؤں گا پھر کہو گے تو کوئی مدد نہیں ہوگی, اور صبح میں وقت قریب ہے وقت, حضرت ابراہیم نے کہا جاؤ اللہ مالک, کون مالک, اللہ. جب حضرت جبرائیل جانے لگے نا تو انسان کی شکل میں آئے تھے, حضرت ابراہیم نے ہاتھ پکڑ لیا, حضرت جبرائیل نے کہا ہاں مجھے معلوم تھا تم مدد مانگو گے, مجھے معلوم تھا تم مدد مانگو گے, اسی لیے میرا ہاتھ پکڑا نا, بولو کیا مدد چاہیے. حضرت ابراہیم نے فرمایا کوئی مدد نہیں چاہیے, میں نے تو تمہارا ہاتھ اس لیے پکڑا یہ پوچھنے کے لیے, ایک سوال پوچھنے کے لیے, یہ آگ کس نے جلائی, یہ آگ جلائی کس نے. حضرت جبرائیل نے کہا تو سب کو معلوم ہے نمرود نے جلائی, حضرت ابراہیم نے کہا نہیں, نمرود کو طاقت کس نے دی, بولو بولو طاقت کس نے دی. حضرت ابراہیم کا یقین دیکھو, حضرت جبرائیل کو کہہ رہے اگر طاقت دینے والا اللہ ہے تو جو خدا جلا سکتا ہے وہ خدا اپنے دوست کو بچا بھی تو سکتا ہے, جو خدا جلا سکتا ہے وہ اپنے دوست کو بچا بھی تو سکتا ہے, جاؤ جبرائیل جاؤ, میرا یقین ہے کہ جو خدا جلائے گا وہ خدا بجھا بھی دے گا, جو خدا جلائے گا وہ خدا. اب حضرت جبرائیل بھی چلے گئے, حضرت ابراہیم نے پھر دیکھا آگ تو بجھی نہیں ہے, آگ تو بجھی. حضرت ابراہیم دل میں سوچنے لگے اللہ کا ایک زوردار حملہ ہوگا یہ پوری پوری آگ, حضرت ابراہیم رونے لگے کہا اللہ کیا کروں, صبح ہو رہی ہے کیا کروں, اللہ کی طرف سے آواز آئی ابراہیم تم مجھے پوچھتے ہو کیا کرو, کہا اللہ تجھی سے پوچھتا ہوں کیا کرو, اللہ نے فرمایا جاؤ آگ میں چھلانگ لگا دو, جاؤ آگ میں. حضرت ابراہیم نے کہا اللہ بجھائے گا نہیں, میں تو چھ مہینے سے یہی سوچ میں ہوں کہ تو بجھائے گا, اللہ نے کہا نہیں بجھاؤں گا, بجھاؤں گا نہیں, میرا حکم ہے
آگ میں جاؤ, جاؤ آگ میں جاؤ. حضرت ابراہیم علیہ السلام تو اسلام کے چہرے کا رنگ تھوڑا سا بدلا, اللہ میں آگ میں جاؤں گا, تیرا حکم ہے میں آگ میں جاؤں گا. لیکن نمرود بھی یہی چاہتا ہے, نمرود ہے نا نمرود, وہ بھی میرے کو آگ میں ڈالنے کی فکر میں. اللہ نے کہا وہ بھی ڈالنا چاہتا ہے, میں بھی کہتا ہوں چلے جاؤ. وہ بھی ڈالنا چاہتا ہے اور میں بھی کہتا ہوں. کہا اللہ دشمن بھی وہی چاہتا, اللہ نے کہا دشمن بھی وہی چاہتا, تیرا دوست بھی یہی چاہتا ہے آگ میں چلے. اب حضرت ابراہیم کی آنکھوں میں آنسو آئے. کہا اللہ تو چاہتا ہے؟ کہا اللہ نے کہا میں چاہتا ہوں. اور اللہ نے کیا, ایک تفسیر کے مطابق اللہ نے کیا فرمایا, صبح ہوگی نمرود سب کو جمع کرے گا. ارے نمرود سب کو جمع کرے گا اور کتنے سپاہیوں کو لائے گا, کتنے درباریوں کو لائے گا, اور تمہیں اٹھایا جائے گا اور اٹھا کر تمہیں ڈالا جائے گا. ارے میرے ابراہیم کسی کو ڈالنے کی ضرورت کیا پڑے, تم ہی پہاڑ پر چلے جاؤ اور میرا نام لے کر آگ میں کود پڑو. اس لیے کہ اگر نمرود چاہتا ہے آگ میں جاؤ تو میں بھی چاہتا ہوں کہ تم بتاؤ. امتحان مشکل تھا کہ نہیں تھا؟ ہم ہوتے تو اللہ یہ کیسا ہو, دشمن بھی وہی بولے تو بھی وہی بولے. لیکن حضرت ابراہیم کو نے پوچھا اللہ تیرا حکم؟ کہا میرا حکم, تم جاؤ جاؤ آگ میں جاؤ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام میرے پیاروں ساتھ میں کہہ دو سبحان اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام نے پوری تیاری کی, پہاڑ پر گئے اور اللہ کا نام لے کر جیسے آگ میں گئے اللہ کی آواز آئی, اللہ کسوں کہا؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا یا آگ تیرا کام گرم کرنا ہوگا, تیرا کام جلنا جلانا ہوگا, لیکن یہ آگ خیال رکھنا آج میرا ابراہیم تیرے اندر مہمان بن کر آیا ہے, آج میرا ابراہیم مہمان بن کر آیا ہے. اس آگ کو بھلے تیرا کام جلنا جلانا ہوگا لیکن اللہ نے کہا آگ آج تو میرے ابراہیم کے لیے پاک بن جائے گی, آج تو میرے ابراہیم کے لیے. حضرت ابراہیم گئے, بولو بولو حضرت ابراہیم کہاں چلے گئے؟ 40 دن اور 40 رات آگ میں رہے. کون کتنے کتنے دن؟ آپ نے ہمارے بچوں کو دیکھا ہوگا نا موم بتی جلاتے ہیں اوپر, وہ آگ جلتی رہتی. کبھی کبھی کوئی بچہ کیا بولے گا میں تو آگ میں ہاتھ ڈال سکتا, بولے ڈال تو یوں ڈالے گا, یوں دیکھا ہوگا نا آپ نے, یوں انگلی دے گا تو یوں کر کے پھٹ کر کے نکال دے گا, اس کو بول رکھ سکا نہیں, وہ تو پھر انگلی جل جائے گی. یوں کر کے گھمائے گا تو ہم جب یوں کر کے گھماتے تو تھوڑا سا گرم گرم تو لگتا ہے, لگتا کہ نہیں لگتا؟ تو اور اگر کوئی ہاتھ ہی رکھ دے گا آگ میں تھوڑی دیر میں جل کے کالا کالا ہو جائے گا اور پھر نہیں نکالے گا تو جل کے راکھ ہو جائے گا, ارے ہو جائے گا. حضرت ابراہیم ہم تھوڑی دیر اپنا ہاتھ رکھے تو جل کے راکھ ہو جاوے. حضرت ابراہیم 40 دن 40 رات آگ میں, اور آگ آہستہ آہستہ نیچے ہو رہی نیچے ہو رہی نیچے ہو رہی نیچے ہو رہی. جب آگ نیچے ہوئی ہے سارے لوگوں نے دیکھا حضرت ابراہیم باہر نکلے, ایسا نکلے جیسا غسل کر کے باہر نکل رہے ہیں. اور لوگ کہتے ہیں ابراہیم پہلے بھی خوبصورت تھے لیکن جب آگ سے نکلے تو 10 گنا زیادہ خوبصورت ہو گئے تھے. حضرت ابراہیم میں اندر فیئر اینڈ لولی نہیں چوپڑا تھا, حضرت ابراہیم نے کوئی کریم نہیں لگایا تھا, لیکن جب نکلے ہیں آگ میں سے نکلے ہیں تو 10 گنا زیادہ. اور آپ کو تعجب کی بات بتاؤ, حضرت ابراہیم نکلے تو رونے لگے, کسی نے کہا روتے کیوں ہو؟ کہا مجھے واپس جانا ہے. کہاں جانا ہے؟ کہا آگ میں جانا. کہا آگ میں جاؤ گے؟ ارے واپس آگ میں جاؤ گے, شکر مانو بچے آگ میں واپس جاؤ گے. حضرت ابراہیم نے فرمایا مجھے جانے دو, 40 دن اور 40 رات آگ میں رہا. اللہ کی قسم صبح ہوتی تھی شام ہوتی تھی خدا کا دیدار ہوا کرتا تھا, آگ میں اللہ کا دیدار ہوتا تھا اور اللہ خود پوچھتا تھا میرے ابراہیم کوئی تکلیف تو نہیں؟ اور کہا میں نے وہ میوے اور پھل آگ میں کھائے ہیں جو باہر آنے کے بعد مجھے نصیب نہیں ہوں گے. تو میرے دوستو یہ پورا واقعہ ہم کو کیا بتاتا ہے؟ حضرت ابراہیم میں کتنی خوبیاں تھیں, یہ تو میں نے پہلی خوبی بتائی, یہ پہلی خوبی ہمیں کیا بتاتی ہے؟ یہ کون سی چیز تھی حضرت ابراہیم میں جس کی وجہ سے اللہ نے دوست بنایا؟ میرے پیاروں سینہ ٹھوک کر کہو, حضرت ابراہیم کے اندر اگر کوئی چیز تھی تو توحید, اللہ کی ذات پر یقین کہ کرنے والا اللہ ہی اور نہ کرنے والا بھی. یہ یقین میرے اور آپ کے اندر پیدا ہو جائے تو سب سے پہلی چیز ہے توحید. بولو بولو ساتھ میں بولو, سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ میرے ساتھ میں بولو, سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ یہ یقین پیدا ہو جائے کرنے کرنے والا کون؟ اللہ ہی. ورنہ حضرت ابراہیم چاہتے تو فرشتوں کی مدد لیتے, ہزاروں فرشتے مدد کرنے آئے, جبرائیل امین مدد کرنے آئے, لیکن حضرت ابراہیم کا فیصلہ تھا جو فیصلہ اللہ کرے گا اس پر میں راضی رہوں گا. اسی کا نام توحید ہے, اسی کا نام
تو چلو یہ میں آگے بات بڑھاؤں تو پہلی چیز ہے توحید. چلو اپنے اندر پیدا کرو گے انشاءاللہ کہ چار خوبی پیدا کر لے قیامت میں اللہ مجھ کو اور آپ کو بھی دوست بنا لے گا. کتنی خوبی پیدا کر لے؟ چار. اس میں سب سے پہلی خوبی کیا ہے؟ چلو آگے بڑھے. دوسری خوبی حضرت ابراہیم میں کیا تھی؟ ارے بولو ساتھ میں بولو, دوسری خوبی حضرت ابراہیم میں کیا تھی؟ سننا, فرشتوں نے پوچھا. کتنے فرشتوں نے پوچھا؟ آٹھ فرشتوں نے پوچھا. آ کر حضرت ابراہیم کو پوچھا تمہارے اندر دوسری خوبی کون سی؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وذات ابنی للقربان. حضرت ابراہیم نے فرمایا میرا پہلا کمال یہ تھا, اللہ کا حکم آیا میں نے اپنے آپ کو آگ کے حوالے کر دیا. حضرت ابراہیم فرماتے میرا دوسرا کمال یہ ہے. کون سا کمال؟ حضرت ابراہیم فرماتے میرا دوسرا کمال یہ, اللہ کا حکم آیا اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلانے تیار ہو گیا. اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلانے میں, یہ تو سب کو واقعہ معلوم ہے, میں صرف شارٹ میں واقعہ بتاؤں, یعنی صرف ایک پوائنٹ بتاتا ہوں میرے پیاروں. حضرت ابراہیم کی وہ صبح کیسی ہو آپ صرف سوچو. ہم لوگ تو کہتے لالا بکرا لا بکرا لا, چل ادھر لیتا ادھر لیتا, اور تو کہا چل اس کو بولتے تھے بولتے تھے. ارے اللہ کا بندہ وہ دن کم از کم یہ سوچ کہ حضرت ابراہیم کا دن کیسا گزرا ہوگا. نہیں حضرت ابراہیم کا وہ دن کیسا گزرا ہوگا. لکھا ہے کہ صبح صبح میں حضرت ابراہیم نے اپنی بیوی کو کہا کہ اسماعیل کو نہلا دو. اسماعیل کی عمر کتنی تھی اس وقت؟ نو سال. کتنی؟ حضرت اسماعیل کی عمر کتنی؟ جن کے بچے ہیں میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ کو بچوں سے پیار ہے نا؟ ارے بولو نا, میرے کو بھی اپنے بچوں سے پیار ہے, آپ کو بھی اپنے بچوں سے؟ کوئی باپ اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری رکھتا ہے؟ چلانا تو دور کی بات, رکھتا ہے؟ ارے بولو رکھتا ہے. اور اگر کوئی رکھے تو ہم اس پر رکھ دیں؟ ارے صحیح ہے کہ نہیں؟ ارے بولو نا بچے. اور حضرت اسماعیل کی عمر ہی کتنی؟ اب نو سال کے. اتنے معصوم, اتنے خوبصورت, اتنا چہرہ چمکتا دمکتا. حضرت اسماعیل کو صبح صبح میں نہلایا گیا, اچھے اچھے کپڑے پہنائے گئے, اور حضرت ابراہیم نے کہا چلو بیٹے, چلو چلو بیٹے ہم جائیں گے, ہم گھومنے کے لیے جائیں گے. لیکن گھومنے کے لیے کیا جا رہے؟ حضرت اسماعیل نے ابا کی انگلی پکڑی, لیکن حضرت ابراہیم راستے میں رو رہے. ارے بولو راستے میں. تو حضرت اسماعیل کی عمر نو سال کی تھی. دیکھو جب باپ ایسا ہوتا نا تو بیٹا بھی ایسا. حضرت اسماعیل نے پوچھا ابا ابا, حضرت اسماعیل نے پوچھا کتنے پیار سے پوچھا ہوتا, اے میرے ابا کہاں صبح صبح میں مجھے گھومنے کے لیے لے کے جا رہے ہو؟ تو حضرت ابراہیم رو پڑے. جب رو پڑے تو نو سال کے بیٹے نے کہا ابا ایک تو گھومنے جاتے ہو اوپر سے روتے بھی ہو. تو حضرت ابراہیم نے بیٹے کو گلے لگایا, کہا پروردگار کی قسم تجھ سے بہت محبت کرتا, لیکن اس وقت میں تیرے گلے پر چھری چلانے کے لیے لے جا رہا ہوں. میں چھری لے کر آیا ہوں تیرے گلے پر چلاؤں گا, اس لیے کہ میرے خدا کا حکم ہے کہ میں تجھے ذبح کر دوں. اندازہ لگاؤ اس وقت حضرت ابراہیم نے جب یہ کہا ہوگا کتنے سال کے بچے کو کہا ہوگا؟ ارے کوئی اور بچہ ہوتا تو انگلی چھڑا کے بھاگتا. ارے انگلی چھڑا کے بھاگتا اور جا کے کہتا اما اما ابا مجھے مارنے والے. لیکن حضرت اسماعیل نے کیا کہا؟ کس کا حکم ہے؟ کہا اللہ کا حکم ہے. تو کہا ابا پھر روتے کیوں ہو؟ حضرت اسماعیل کی عمر کتنی ہے؟ نو سال کا بیٹا اپنے ابا کو کہتا روتے کیوں ہو؟ جب اللہ کا حکم ہے چلاتے جاؤ میں صبر کرتا جاؤں گا, چلاتے جاؤ میں صبر. حضرت اسماعیل نے فرمایا یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. نو سال کے بیٹے حضرت اسماعیل نے فرمایا اے ابا گلے پر چھری چلا دو, اس لیے کہ حکم کن کا اور میں صبر کرنے والا رہوں گا. اب سننا میرے دوستو سننا, حضرت ابراہیم نے بیٹے کو گلے لگایا اور کہا چلو بیٹا اب جب تو بھی راضی ہو گیا تو میرے لیے کام آسان ہو گیا. حضرت ابراہیم اپنے بیٹے کو لے کر جا رہے, لیکن تفسیر کی کتابوں میں لکھا حضرت ابراہیم کبھی آسمان کو دیکھے کبھی بیٹے کا چہرہ دیکھے, کبھی آسمان کو دیکھے کبھی بیٹے کا چہرہ دیکھے, آگے بھی بڑھ رہے ہیں اور انگلی ابا کے ابا نے بیٹے کی انگلی پکڑی ہے اور آگے آگے چل رہے, لیکن حضرت ابراہیم کبھی آسمان کی طرف دیکھے. اندازہ لگاؤ کیسا عالم ہوگا حضرت ابراہیم آسمان کی طرف دیکھے پھر بیٹے کا چہرہ دیکھا. نو سال کے بیٹے اسماعیل پوچھنے لگے ابا ابا یہ بار بار آسمان کو کیوں دیکھتے ہو اور پھر مجھے کیوں دیکھتے ہو؟ حضرت ابراہیم زاروں قطع روئے کہ آسمان کو دیکھ کر اللہ سے پوچھتا ہوں اللہ اتنا بڑا امتحان مجھ سے کیوں لیتا ہے؟ آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ کو پوچھتا ہوں اللہ اتنا بڑا امتحان مجھ سے کیوں لیتا, اور بیٹا تیری طرف اس لیے دیکھتا ہوں کہ دیکھنے دے, جی بھر کے یہ باپ کو دیکھنے دے, اس کے بعد میں پھر یہ باپ تجھے دیکھ نہیں پائے گا. اور حضرت ابراہیم نے جو جملے کہے گا بیٹا کیا تو یہ سمجھتا کہ تیرا باپ تجھ سے محبت نہیں کرتا؟ کیا تو یہ سمجھتا کہ میرا ابا تجھ سے محبت نہیں کرتے؟ ارے میرے بیٹے تیرے جانے کے بعد تیرا ہنسنا بھی مجھے یاد آئے گا, تیرا رونا بھی مجھے یاد آئے گا, تیرا میرے گلے لگنا بھی یاد آئے گا, اور میں پیار سے تیری پیشانی اور گھر
بھائی کو چوما کرتا تھا وہ بھی مجھے یاد آئے گا. یہ کہہ کر حضرت ابراہیم ایسے پھوٹ پھوٹ کر روئے اور بیٹا بھی روئے. کرتے کرتے مینا کے میدان میں پہنچ گئے. کہاں پہنچ گئے؟ اب آپ بتاؤ وہ گھڑی کیسی گھڑی ہوگی جب حضرت ابراہیم نے سنو سنو جب حضرت ابراہیم نے کیا کہا, بیٹا لیٹ جا لیٹ جا, وقت آ گیا, قربانی کا وقت آ چکا ہے, بیٹا لیٹ جا. حضرت اسماعیل لیٹ گیا, دیکھو اس طرح اس طرح حضرت اسماعیل لیٹ گئے. لیٹے ابا حضرت ابراہیم نے یوں گلے پر چھری رکھی, ہاتھ کانپنے لگا گلے پر چھری. جیسے گلے پر چھری رکھی حضرت اسماعیل اٹھ گئے. عمر کتنی تھی حضرت اسماعیل کی؟ اٹھ گئے. جیسے اٹھ گئے نا ابا کو تو پیار تو بہت تھا, چھری کنارے رکھی اور سیدھا بیٹے کو گلے لگایا. لیکن گلے لگا کر کہا کہ بیٹا تو راضی نہیں, کہ بیٹا تو راضی نہیں, تو اچانک اٹھ کیوں گیا بیٹا تو راضی نہیں. حضرت اسماعیل 9 سال کے, لیکن اللہ نے کیا ذہانت دی تھی, کیا فرمایا. حضرت اسماعیل نے فرمایا ابا میں تو راضی ہوں, میں تو قربانی کے لیے راضی ہوں, لیکن میں اس لیے اٹھا کہ آپ کے پاس کفن کا کپڑا تو ہے بھی نہیں. آپ مجھے جمع کرو گے پھر مجھے لپیٹو گے کس میں؟ ارے آپ مجھے جمع تو کر دو گے پورا, میرا کپڑا لہو لہان ہو جائے گا, پھر آپ مجھے لپیٹو گے کس میں؟ کفن کے لیے صاف کپڑا چاہیے. ابا میں اس لیے اٹھا کہ یہ میرے اوپر کی چادر آپ اتار دو, یہ میرا کفن ہوگا. جب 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 آپ چھری چلا دو اس کے بعد میں اسی صاف کپڑے میں مجھے کفن پہنا دینا. میرے دوستو آپ اندازہ لگاؤ جب بیٹے نے اپنی چادر اتاری ہوگی اور ابراہیم کو دیا ہوگا تھا ابا یہ میرے کفن کا کپڑا ہے, جب میرا خون نکل جائے مجھے غسل دے دو اس کے بعد یہ کفن میں مجھے لپیٹ لینا. جیسے اسماعیل علیہ السلام نے 9 سال کی عمر کے بچے نے جب اپنا کفن کا کپڑا دیا, حضرت ابراہیم نے لیا اپنے چہرے پر رکھا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے اور رو کر کہنے لگے اس میں کیسے تجھے لپیٹوں گا, اس میں بھی تیری خوشبو آ رہی تھی, اس میں بھی تیری خوشبو. ارے میرے دوستو اگر ہمارا بیٹا ہم گھر میں جاوے اور ایک چھوٹا سا رومال نکالے اور کہہ دو ابا ابا میرا کفن, لو ابا میرا کفن, آپ کیا کرو گے؟ کیا کرو گے؟ بڑے سے بڑا باپ روئے گا, روئے گا, کہے گا ارے بیٹا کیسی بات کرتا, میں تجھے کفن دوں گا. ارے بیٹا تیری عمر تو بہت لمبی ہوگی. لیکن یہاں اسماعیل نے کفن دیا اور ابا نے کفن لیا, روئے اور روتے روتے کہا ہاں بیٹا تجھے میں اسی میں لپیٹ لوں گا تاکہ مجھے کہیں اور کپڑا ڈھونڈنا نہیں پڑے گا, اسی کپڑے میں تجھے کفن دے دوں گا, چل بیٹے لیٹ جا. پھر حضرت اسماعیل کو لٹایا, دوسری مرتبہ حضرت اسماعیل کو لٹایا. دیکھو ایسے ایسے یوں لٹایا, یوں گلے پر چھری رکھی, پر چھری رکھنا تھا چلانا تھا کہ اسماعیل پھر کھڑے ہو گئے. بھائی 9 سال کے کون حضرت اسماعیل؟ ابا نے پھر گلے لگا لیا تھا, بیٹا اب کیا ہوا؟ اے بیٹا اب کیا ہوا؟ کیا تم قربانی کے لیے تیار نہیں؟ اب سننا حضرت اسماعیل نے جو ایسا جواب دیا, کہا ابا میں 9 سال کا ہوں نا. کیا تھا ابا میں 9 سال, میں تو چھوٹا بچہ ہوں نا, آپ جب یہ چھری چلائیں گے نا تو خون نکلے گا, میں روؤں گا. ارے کوئی بھی بچہ روئے گا, میں چلاؤں گا, میں چیخوں گا, آپ میرے بدن سے خون نکلے گا. ابا آپ مجھ سے بہت پیار کرتے نا, ابا آپ مجھ سے بہت پیار کرتے, جب آپ چھری چلاؤ گے اور خون نکلے گا میں روؤں گا چیخوں گا چلاؤں گا. ابا کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا ہاتھ کانپنا شروع ہو جائے, اس لیے ابا ایک کام کرو مجھے الٹا لٹا دو, مجھے الٹا لٹا دو اور گردن سے چھری چلاؤ, گردن سے چھری چلاؤ تاکہ چھری چلاتے جاؤ گے تمہارے سامنے تمہارے بیٹے کا چہرہ نہیں ہوگا, صرف اللہ کا حکم ہوگا. تمہارے سامنے بیٹے کا چہرہ نہیں ہوگا, تم میری آواز بھی نہیں سنو گے, تم میرا فون بھی نہیں دیکھو گے, تم بس گردن سے چھری چلاتے جاؤ, تمہارے سامنے بیٹا نہیں ہوگا, صرف ہوگا تو کون ہوگا؟ یہ کہہ کر حضرت اسماعیل خود الٹے لیٹ گئے, پلٹ گئے. حضرت اسماعیل پلٹ گئے اور کہا ابا آپ چھری چلاؤ. میرے پیارو سننا, ارے باپ تو باپ ہی ہوتا ہے نا, ارے بولو نا باپ تو باپ ہی ہوتا ہے. وہ الگ بات ہے کہ بیٹا کچھ بھی بولے لیکن باپ کے دل سے محبت کبھی کم نہیں ہوتی. باپ کے دل سے کبھی پوچھو ان لوگوں کو جن کے ابا نہیں رہے, پوچھو ان لوگوں کو جن کے ابا نہ رہے. ارے باپ وہ دولت ہے, کندھے پر ہاتھ رکھتا ہے تو سارا غم ختم ہو جاتا ہے. میرے دوستو باپ تو اتنی بڑی, لیکن آج ہم لوگوں کو باپ کی قدر نہیں ہے, ہم لوگوں کو باپ کی قدر ہے. میں تو کبھی کبھی کہتا ہوں میرے پیارو باپ جنت کا دروازہ ہے, جب تک یہ راضی نہیں ہوگا جنت کا دروازہ کھلے گا ہی. آج کیا حال ہے معلوم؟ آج اگر باپ ہاسپٹل میں ہو نا, باپ ہاسپٹل میں اور وہ مشین پر آئی سی یو روم میں بیٹا باہر کھڑا ہے, کوئی بھی مہمان آیا کیسے ابا کو بیچتا ہے؟ دعا کرو نا, بس آخری سانس چلتی ہے, مشین بھی لگا ہے, دعا کرو میرے ابا کی روح نکل جائے آرام سے. یہ کون بولتا ہے؟ ہاں بیٹا, ڈاکٹر نے بھی کہہ دیا کہ اب کچھ بھی نہیں ہوگا, لیکن کیا دعا کرو کہ اللہ آسانی سے, اور تم بولو تو مشین بھی نکال دے رہے اسے کہ آخری سانس سے چل رہے. یہ کون بولتا ہے بیٹا؟ لیکن اگر بیٹا ہاسپٹل میں ہو, اس پر مشین لگاؤ, اب باپ باہر کھڑا ہو,
اور کوئی مہمان آ کر یہ پوچھے کہ تیرے بیٹے کا کیا حال ہے, اللہ کی قسم وہ باپ اس وقت تو کچھ بھی بولے گا لیکن کونے میں جاتا اور جا کر اللہ کو کہتا, اللہ مجھے جتنا دیکھنا تھا میں نے دنیا دیکھ لی, میرے بیٹے کو بچا لے, اس کی جگہ میری عمر اس کو عطا کر دے. یہ فرق ہوتا ہے کس نے باپ, اور یہاں تو کون باپ ہے, حضرت ابراہیم, اور اپنے بیٹے کو الٹا لٹا دیا. ارے اپنے بیٹے کو الٹا, اور یوں گردن گردن سنو گردن پر چھری رکھی, لیکن حضرت ابراہیم کا ہاتھ, بولو نا حضرت ابراہیم کا ہاتھ تھوڑا لرزنے لگا. اور کیا کہا حضرت ابراہیم نے, کیا فرمایا, اللہ اللہ تو نے حکم دیا نا میرا 9 سال کا بیٹا, میں چھری چلا دوں گا, اللہ میں چھری چلاؤں گا, صرف مجھے اتنی اجازت دے اللہ کہ میں آنکھوں کو بند کر دوں, اللہ میں آپ کھول نہیں سکتا, آپ کھلی رہے گی اور بیٹے کے گلے پر چھری چلانا بہت مشکل ہوگا, اللہ مجھے اتنی اجازت دے دے کہ میں آپ بند کرو, آسمان کیا بات آئی یا ابراہیم, ابراہیم بند کر دے, آپ بند کر دے, لیکن بیٹے پر چھری تو چلا, چھری چلا لیکن اپنی آنکھوں کو. میرے دوستو اگر آپ تفسیر کی کتابوں دیکھو نا, پڑھو عربی زبان میں پڑھو, دل کانپ جاتا, حضرت ابراہیم نے اپنی آنکھوں کو بند کیا اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر چھری رکھی اور چھری, لیکن حضرت ابراہیم کے بارے میں لکھا چھری چلا رہے اور ساتھ میں کیا کہہ رہے, ابن اللہ بک یا ابنی, ابن اللہ بک یا ابنی, چھری چلا رہے بسم اللہ اللہ اکبر, میرا بیٹا میں تجھ سے بہت محبت کرتا, بسم اللہ اللہ اکبر, میرا بیٹا میں تجھ سے بہت محبت کرتا, تو جاتے جاتے یہ مت سمجھنا کہ میرے ابا کو تجھ سے محبت نہیں تھی. اب کیا ہوا, یہاں چھری چل رہی ہے, آنکھیں بولو نا آنکھیں بند ہے, چھری وہاں اللہ تعالیٰ کا فیصلہ, اللہ کے فیصلے کے آگے تو کوئی فیصلہ نہیں, اللہ نے فوراً حضرت جبرائیل کو کہا جاؤ میرا ابراہیم چھری چلائے, اس سے پہلے اسماعیل کو ہٹا دو اور جنت کا جانور رکھ دو, بھائی جنت کا جانور رکھ دو. حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے, اسماعیل کو ہٹایا اور جانور رکھا, لیکن حضرت ابراہیم کو نہیں مانو, آنکھیں بند ہے, وہ تو سب کر رہے بسم اللہ اللہ اکبر, اے میرے بیٹے بہت محبت کرتا, بسم اللہ اللہ اکبر, حضرت ابراہیم چھری چلاتے گئے چلاتے گئے, یقین ہو گیا کہ میرا بیٹا دنیا سے چلا. تو کیا کیا, آپ کھولی نہیں, آپ کھولی نہیں, ہاتھ میں کپڑا تو تھا ہی نا, ارے بولو نا ہاتھ میں کپڑا تھا, کس کا کپڑا تھا, اپنے بیٹے کا تھا نا, سیدھا بیٹے کے کپڑے کو لیا اپنے چہرے پر رکھا, پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے, کہا میرا بیٹا تو چلا گیا, میرا بیٹا تو چلا گیا, مجھے تیری ہر ادا یاد آئے گی, تیرا روزہ بھی یاد آئے گا, تیرا ہفتہ بھی یاد آئے گا, ارے میرا بیٹا تو میرے گلے سے لگتا تھا وہ بھی مجھے یاد آئے گا, حضرت ابراہیم پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے. ابھی جب رو رہے ہیں بہت دیر تک روئے, کسی نے کندھے پہ ہاتھ رکھا, حضرت ابراہیم نے یوں اپنا کپڑا ہٹایا, دیکھا تو کون ہے, اسماعیل تو یہاں کھڑے, ارے حضرت اسماعیل تو 9 سال کا, حضرت ابراہیم, ارے کوئی اور ہوتا تو کہتا او میرا بیٹا تو زندہ, حضرت ابراہیم پھر روئے, کہا اللہ میں نے تو چھری چلائی تھی بیٹے پر یہ جانور کہاں سے آ گیا, اللہ میں نے تو چھری چلائی تھی بیٹے پر یہ جانور کہاں سے آ گیا, کیا اللہ تجھ کو میری قربانی نہیں پسند آئی, حضرت ابراہیم اس وقت بھی کہہ رہے اللہ کیا تجھ کو میری قربانی پسند, اللہ نے کیا فرمایا, او ہو کیا پیارا جواب, اللہ رب العالمین نے فرمایا میرے ابراہیم, اے میرے ابراہیم میں نہیں چاہتا کہ کوئی باپ اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلائے, میں نہیں چاہتا کوئی باپ اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلائے, میں تو یہ دیکھنا چاہتا تھا ابراہیم کہ بیٹے کی محبت کو آگے کرتا ہے کہ خدا کی محبت کو آگے کرتا ہے. جا ابراہیم تو کامیاب ہو گیا, بولو ساتھ میں بولو جا ابراہیم تو, اللہ نے فرمایا جاؤ ابراہیم تم کامیاب ہو گئے, انھا لہو البلاء المبین, وفدیناہ بذبح عظیم وترکنا علیہ فی الآخرین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ابراہیم جاؤ تم کامیاب ہو گئے, آج تمہاری قربانی کیا تھا مجھے اتنی پسند آ گئی کہ قیامت تک میں نے قربانی کو فرض قرار دے دیا, اور جو بھی قربانی کرتا جائے گا جانور کے ہر بال کے بدلے میں اسے نیکیاں لکھتا جاؤں گا, اس کے گناہوں کو معاف کرتا جاؤں گا, ارے جانور کا خون زمین پر گرے اس سے پہلے قربانی والے کے لیے جنت کا دروازہ کھول دوں گا. میرے پیارو اب بتاؤ حضرت ابراہیم میں دوسرا کمال کیا تھا, میں نے بتا دیا نا دوسرا کمال, پہلا کمال تو توحید, بھائی پہلا کمال, دوسرا کمال علماء کرام نے اتنے چھوٹے انداز میں بتایا ہے, اگر سمجھ میں آ جائے گا تو پوری شریعت سمجھ میں آ جائے گی, اور اس کے بعد مجھے اور کچھ آگے بولنے کی بھی ضرورت نہیں, اسی پر میں بات ختم کروں گا, لیکن ذرا سنو حضرت ابراہیم کا دوسرا کمال میں کیا بتایا, من کیا بتایا, کیا بتایا بیٹے کے گلے پر کیا بتائی, اس نے صرف ایک ہی بات بتائی, سب کی بات پیچھے کر دے رب کی بات آگے کر دے,
اسی کا نام ایمان ہے. بولو اسی کا نام, اسی کا نام ایمان. میرے دوستو ہماری مرضی کا نام ایمان نہیں ہے. بولو ہماری مرضی کا نام. اگر حضرت ابراہیم کی طرح اللہ کا دوست بننا ہے تو یہ چیز اپنے اندر پیدا کر لے, سب کی مرضی پیچھے اور رب کی مرضی. ہم لوگ ایسا کرتے ہیں, ہم لوگ بالکل الٹا, رب کی مرضی پیچھے اور سب کی مرضی. یہاں بالیشور میں نکاح ہوتے ہوں گے نا, ارے شادی ہوتی ہوگی نا. میں ابھی سورت میں ایک جگہ نکاح پڑھانے گیا تھا سورت میں. وہ عبداللہ صاحب آپ بھی کبھی یہ کرو یہ کام. میں نے اچانک میرے دماغ میں بات آئی, میں نکاح پڑھانے کے لیے بیٹھا, پورا مجمع جمع تھا, صبح 10:30 بجے کا وقت تھا, سارے لوگ آئے. اب بولو کیا تم نے قاری صاحب ذکر کروائیں گے, درود پڑھیں گے, پھر نکاح کے بارے میں بات کریں گے. معلوم ہے اس دن میرے کو بھی کیا سوچی. میں بیٹھا اور بیٹھنے کے ساتھ میں نے پوچھا کیوں آئے نکاح میں, کیوں آئے بھائی, شادی ہونے والی ہے اس میں تم لوگ کیوں آئے. جیسے آپ لوگ میرا منہ دیکھتے ہو نا, وہ لوگ بھی میرا منہ دیکھتے تھے. سننا سننا, بہت پتے کی بات ہے, بہت پتے کی بات ہے. ہمارے یہاں بھی بلیشور میں کبھی کبھی صبح میں مسجد میں نکاح ہوتے ہوں گے نا. ارے بولنا ہوتے ہوں گے نا, یہ تو سب ایسا بیٹھے جیسا میں ہی شادی کرتا. تم لوگ شادی نہیں کرتے کیا بھائی؟ ارے شادی کر کے اتنا کیا کو شرماتے ہو؟ ارے بات سمجھ میں آ رہی نہیں. بولو نا, نکاح ہوتے بھی نہیں ہوتے ہمارے بلیشور کے مسجد میں ہوتے نا. چلو بلیشور میں نہیں, کہیں تو نکاح میں جاتے ہوں گے نا, صبح 10:30 بجے 11 بجے ہوتے نا نکاح, ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ ہوتے. کیوں جاتے ہو آپ لوگ, کیوں جاتے ہو, کیوں جاتے ہو؟ میں آپ کو صحیح بات بتاؤں کیوں جاتے ہو معلوم ہے؟ اکثر لوگ کوئی محبت محبت میں نہیں جاتے. کیوں جاتے معلوم؟ نہیں جاؤں گا نا تو پھر وہ دلہے کا باپ ناراض ہو جائے گا. بولو صحیح, بولو صحیح کہ نہیں؟ اور کیا بولتا معلوم؟ اتنا کام اتنا کام اتنا کام, لیکن نہیں نکاح میں تو جانا پڑے گا, اس لیے کہ اتنی بڑی تو کنکوتری بھیجی تھی, اتنی بڑی تو کنکوتری بھیجی تھی. اور اس کے بعد میں دو مرتبہ تو موبائل پر اس نے فون کیا. کتنی مرتبہ؟ دو مرتبہ موبائل پر فون کیا. اور اس کی بیوی بھی میری بیوی کو دعوت دینے کے لیے آئی تھی. اب نہیں جاؤں گا نا تو دلہے کا باپ ناراض ہو جائے گا. چل چلے جائے, آدھا پونا گھنٹہ جا کے بیٹھیں گے اور وہ اینویلپ میں نا 101 روپیہ بھی ڈالے گا. یہ کا مطلب یہ دے دے, اس کا منہ تو بند رہے گا, نہیں تو بولے گا اس نے کچھ دیا ہی نہیں تھا. ارے بات سمجھ, ایسا مت بتاؤ یہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, ہمارے نکاح میں ایسا ہوتا کہ نہیں ہوتا. اکثر کو پوچھو جو شادی میں نکاح اٹین کرنے آئے ان کو پوچھو, کہے گا نہیں میری تو دکان کا ٹائم ہے, بالکل ورکنگ ٹائم ہے, لیکن کیا کرے نا نہیں آتا نا تو دلہا کا باپ ناراض ہو جاتا, یا دلہن کی طرف سے آیا ہوگا تو دلہن کا باپ ناراض ہو جاتا. اور کنکوتری بھی بھیجا, موبائل پر فون بھی کیا, اب اگر نہیں آؤں گا تو ہمارا سبن ختم ہو جائے گا. بولو صحیح, بولو ایسا ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اور زبردستی 101 روپیہ بھی ٹھوستا ہے کرتا ہے. بولو ایسا, بولو ہاں, بولو ایسا ہو رہا کہ نہیں ہو رہا؟ میں آپ سے ایک بات پوچھوں, کون ناراض ہو جائے گا بھائی؟ دعوت کس نے دی دلہے کے باپ نے, اور دو دو مرتبہ موبائل پر فون, کنکوتری. ہاں اور پھر نہیں, پھر نہیں جاؤں گا تو ناراض ہوگا. تو میرے دوستو ہمارا ایمان کتنا کمزور ہے, کتنا کمزور ہے کہ دلہے کا باپ ناراض نہ ہو جائے اس لیے ہم نکاح میں آئے, اس لیے کہ اس نے دعوت دی تھی. تو خدا تو روزانہ 5-5 وقت کنکوتری بھیجتا ہے. جو لوگ نکاح میں آئے ان کو پوچھو فجر پڑا نا مولانا, فجر نہیں. مطلب ہے کہ خدا دعوت دے دے تو کنکوتری پھاڑ دے. اور یہ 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 دلہے کا باپ ناراض ہو جائے گا اس کی تجھ کو فکر, اور اللہ ناراض ہو جائے گا اس کی فکر. ارے دلہے کا باپ ناراض ہو جائے گا تو سبن توڑ دے گا, وہ جب سبن توڑے گا تو جہنم کے سوا کوئی ٹھکانا نہیں ہوگا. صحیح بولا غلط بولا؟ جو جو لوگ شادی اٹینڈ کرنے آتے وہ اپنے ایمان کو حاضر ناظر رکھ کر بولے کہ تو دلہے کے باپ کو خوش کرنے آیا تو خدا کو کون خوش کرے گا؟ اور کیسا, ارے کیسا نہیں آوے, اس نے ہم کو دعوت دیا نا کنکوتری بھیجی, تو اللہ روزانہ کنکوتری بھیجتا ہے. اور ایک نہیں بھیجتا, کتنی بھیجتا؟ 5-5 بھیجتا. اللہ فرماتا حیا علی الصلاۃ, کتنی مرتبہ؟ اور فجر میں تو اسپیشل کنکوتری اللہ بھیجتا ہے. ارے بھیجتا ہے نہیں فجر میں؟ ہاں اسپیشل کنکوتری اللہ بھیجتا. افلا خیر من النوم, خدا کی کنکوتری پھاڑ دیا اور 10:30 بجے غدار بن کے آ گیا. جو لوگ شادی میں آتے ہیں میں کہتا ہوں یہ سب غدار ہے, یہ کتا بھی وفاداری جانتا ہے لیکن اس کے اندر وفاداری نہیں ہے. صحیح ہے, جو نکاح میں آئے ارے دلہے کا باپ ناراض ہو جائے گا, دلہن کا باپ ناراض ہو جائے گا. اور فجر میں نہیں آیا اور 15 دن سے فجر میں نہیں آیا تو کیا خدا ناراض نہیں ہوگا؟ تو کھاتا ہے, تو خدا کا کھاتا ہے, اسی کا قانون توڑتا ہے. ہم نے تو یہ پڑھا سب کو پیچھے رکھ رب کو آگے کر,
تم نے رب کو پیچھے چھوڑ دیا اور سب کو آگے کر دیا. بولے بھائی صحیح بول رہا ہوں غلط بول رہا ہوں؟ جو نکاح میں آتے فجر میں آتے. ارے ایک بات اپنی مرضی ہم چلاتے ہیں اور اللہ کی مرضی چلنے. بولو کہاں چہرے پہ داڑھی کا ہے؟ دیکھو ماں عبداللہ صاحب کا. اچھا میرے وہ نمبر نہیں برابر دکھتا کس کا چہرہ کیسا ہے. دیکھو کیسے بیٹھے. یہ کس کی مرضی ہے؟ ہم کو تو سبق یہ ملا اللہ کی مرضی آگے کر سب کی مرضی پیچھے کر. تیرے چہرے پر داڑھی نہیں اس کا مطلب تیری مرضی آگے اور نبی کی مرضی. دیکھو یہ داڑھی ہے شرم آتی. مجھے ماں عبداللہ صاحب ایک واقعہ سنو میرے ساتھ میں ہوا. خالی عبداللہ سننے جیسا ہے. بہت عجیب واقعہ ہوا رمضان میں ہوا. کہاں پر؟ تو رمضان میں اعتکاف کی حالت میں میرے ساتھ میں ایک واقعہ ہوا. ایک بھائی بالکل کلین شیوا میرے پاس آیا. مجھے کہا السلام علیکم. میں وعلیکم السلام. کہتا ہے قاری صاحب جب دیکھو جب داڑھی تم کو داڑھی کے سوا کچھ آتا ہے کہ نہیں آتا؟ وہ مجھے بولتا جوان بالکل کلین شیو. مجھے اور پھر کیا کہا پر میں نے کہا ابھی تک میں ہنس رہا تھا لیکن اس نے ایک جملہ ایسا بولا مولانا. اس نے مجھے کہا دیکھو میں داڑھی نہیں رکھا کیا ہو گیا؟ اب وہ کلین شیو تھا. اس نے کہا میں نے نہیں رکھا کیا ہو گیا؟ میری دکان میں آگ لگی میں مر گیا میں نے نہیں رکھا ہوا کیا؟ اتنا زور سے بولا. اب میں تو کہتا ہوں بھائی مولوی کو چھیڑ مت ورنہ وہ کبھی چھوڑے گا نہیں. اور میرے جیسے نفٹ مولوی تو بہت خراب بولتا. اب اس نے میرے کو چھیڑا رمضان کا مہینہ. کہتا میں نے نہیں رکھا کیا ہوا ہوا کیا بولو؟ اتنا زور زور سے بولے قاری صاحب بتاؤ نہیں رکھا کون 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 مر گیا؟ میں نے کہا بھائی ٹھنڈے دماغ سے بول. تو کہتا نہیں رکھا کیا ہوا؟ میں نے کہا کیا ہوا؟ تیرے ماں اور باپ دونوں کی دعا قبول ہو گئی. اب میں نے جب اس کو ایسا بولا تو میرا منہ دیکھتا ہے کہ لو مولوی صاحب تو میرے کو دعا بھی دیتا ہے تیرے ماں باپ دونوں کی دعا. تو سارا مجمع جو تھا نا وہ بھی میرے کو دیکھتا کہ کیا ہوا. میں نے سب کو کہا سمجھ میں آیا؟ سب نے کہا نہیں سمجھ میں آیا. میں نے اس کو کہا تیرے کو سمجھ میں آیا؟ کہا نہیں سمجھ میں آیا. میں نے کہا تیرے ماں باپ تو داڑھی نہیں رکھا تیری ماں کی دعا بھی قبول تیرے باپ کی دعا بھی قبول اس لیے کہ جب تو پیدا ہونے والا تھا تو تیری ماں دعا مانگتی تھی اللہ لڑکی دینا اللہ لڑکی دینا اور باپ دعا مانگتا تھا اللہ لڑکا دینا لڑکا دینا. خدا نے دونوں کی سن لی. آپ کو ابھی بھی سمجھ میں نہیں آیا تو کسی کو پوچھ کے سمجھ لینا بھائی. آیا سمجھ میں آیا؟ یہ میں نے ایک جگہ پر بولا یہاں ولسار کے گاؤں میں ایک جگہ پر میں بولا جہاں آپ بیٹھے ہو نا وہیں پر ایک بھائی بیٹھا تھا بالکل کلیچ میں نے یہی بولا. تو کیا کہتا ہے مولانا ہجڑا بولتا ہے؟ وہ میرے کو پوچھتا ہے ہجڑا بولتا ہے؟ میں نے کہا نا میرے کو کہاں ہمت میں تھوڑی بولوں میں کہا تو ہجڑا بولوں تیرے کو. تو کہا اس کا مطلب تو یہی نکلا. میں نے کہا سمجھ گیا تو بہت اچھا. میں نہیں بولوں. میں نے کہا میں نہیں بولوں لیکن تو سمجھ گیا تو کیا کہتے معلوم؟ کہتا نا خالی صاحب ایسا نہیں بولنے کا میرا انسلٹ ہوتا ہے میرا. یہاں بھی بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ مولانا کیسا کیسا بولتا ہمارا تو انسلٹ ہو گیا. وہ مجھے کہتا انسلٹ ہوتا. میں نے کہا اچھا انسلٹ ہوتا ہے تو سن. میں نے کہا ایک بات سن تیرا انسلٹ ہوا تیری عمر کتنی؟ اس نے کہا 35. کتنے سال کا؟ میں نے کہا داڑھی کب آ گئی؟ 15. کتنے سال سے داڑھی نہیں رکھا؟ بولو نا بھائی حساب لگا لو نا کتنے سال. میں نے کہا دیکھ بھائی میں 10 منٹ بولا تیرا انسلٹ ہو گیا. میں 10 منٹ بولا تیرا انسلٹ ہو گیا. اور تو 20 سال سے مدینے والے کا انسلٹ کرتا ہے 20 سال سے ہمارے نبی کے چہرے کا انسلٹ کرتا ہے وہ تو نے کبھی سوچا کہ نہیں سوچا؟ اس لیے کہ حدیث میں لکھا ہے ہر پیر ہر جمعرات کی صبح میں ہمارے اعمال نبی کے روضے مبارکہ پر پیش کیے جاتے ہیں. تو جب ہمارے نبی کے سامنے ہمارا اعمال جھکا ہوگا تو فرشتے ہمارا چہرہ بھی تو بتاتے ہوں گے. تو ہمارے نبی سوچتے ہوں گے نا میرا امتی کیا بات ہے کہ تجھے غیروں کا چہرہ پسند آیا میرا چہرہ نہیں پسند آیا. 20 سال سے تو نبی کا انسلٹ کرے اور میں 10 منٹ میں بولوں تو اچھل پڑے. ارے جن لوگوں کے چہرے پر داڑھی نہیں ہے بتاؤ نبی کا نافرمانی ہو رہی کہ نہیں ہو رہی؟ ارے بولو نا ہو رہی کہ نہیں ہو رہی؟ کیوں داڑھی کیوں نہیں رکھتے مانو کیوں داڑھی کیوں نہیں رکھتے آپ لوگ؟ کوئی نہیں بولے گا میرے کو. صبح ہو جائے گی کوئی نہیں بولے گا لیکن میں بولتا ہوں داڑھی اس لیے نہیں رکھتا وہ کیا بولے گی. ایک دم چوکھی بات میں نے بتا دی آپ کو. آپ سمجھ بھی گئے ماشاء اللہ. ہوشیار تو بہت ہوں نا میرے سے تو بہت ہوشیار ہو. سیدھی بات داڑھی کیوں نہیں رکھتا وہ کیا؟ تو جو کیا بولے گی اس کو پوچھ تو میرے ساتھ قبر میں سوئے گی. بولو نا عقل کیا بول دی؟ عقل اللہ نے عقل دیا ہے پاؤڑی نہیں بنایا ہے.
ارے اللہ نے عقل دیا ہے، نماز پڑھنا ہو نماز پڑھنا ہو، اللہ بلاتا ہو آ جا نماز میں، آ جا نماز میں آ جا، تو سمجھ میں نہیں آیا. اور شادی کسی کی ہو گاؤں میں تو، اور شادی میں تو ہمارے جوان کو دیکھتا ہو نا، وہ پہلے زمانے میں آپ جو کرکٹ میں پہنچے جو آج کل شادی میں پہنچے بولتا ہے، اور شوز اس کا دیکھو، موزہ دیکھو، اس کی جینس دیکھو، اس کا ٹی شرٹ دیکھو، اور ایسا شان ٹھاک بھاگ ٹھاک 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 چلتا ہوگا، اور جہاں ہوتے بیٹھی ہوگی وہیں کھانا بچتا ہوگا. اس سب میرے پیاروں، یہ جوانی اس طرح مت گزارو. میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں میرے پیاروں، مت کرو ایسا، مت کرو. میں تو یہی سی بات کہتا ہوں، اگر تو ایک چہرہ رکھ لے گا نا، ہاں بھاری پڑے گا، میں بالکل صحیح بولتا ہوں، تو چہرہ رکھے گا تو بہت بھاری پڑے گا، لیکن ایک بات کہتا ہوں، رکھ لینا. قیامت میں نبی، قیامت میں نبی کیا فرمائیں گے، اللہ بھلے میرا امت ہی کچھ نہیں لے کر آیا، لیکن کم از کم میرا چہرہ تو لے کر آیا ہے. بتاؤ نا یہ چہرے پر مغفرت ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی؟ اس لیے میں یہ جو دوسری بات ہے اس کو پھر سمجھو، سب کی مرضی پیچھے چھوڑ دے اور رب کی مرضی. آج بڑا عجیب، ہمارے یہاں شادی ہو نا شادی، جس گھر میں شادی ہونے والی ایسا لگتا کہ گھر میں بربادی اور تباہی آ گئی، ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ بولو. اتنے خوراک، اتنے خوراک. ہماری شادیوں میں ویڈیو شوٹنگ ہوگی، ہماری شادی میں فوٹوگرافر آئے گا، ہماری شادی میں رسم و رواج ہوں گے، ہماری شادی میں ہزاروں ارب روپے خرچ ہوں گے. ارے میرے پیارو، تم اپنے بچوں کی شادی میں جتنا پیسہ خرچ کرتے ہو، تھوڑی دیر کے لیے سوچو کتنے غریبوں کا گھر تم بچا سکتے تھے. میں بچا سکتے تھے کہ نہیں بھائی؟ اگر شادی میں ساری ملاقات کرے گا، اور کون کرے گا معلوم ہے؟ چلنا بھی لگا ہے، اللہ کے راستے میں وقت بھی لگا ہے، ارے مدرسے میں پڑھتا بھی ہے پڑھاتا بھی ہے، ارے رمضان کے مہینے میں خانقاہ میں جا کے بیٹھتا ہے. اور ان کو پوچھو، اس کو پوچھو کہ تیرے گھر میں، تیرے گھر میں ٹی وی ہے؟ تیرے گھر میں ٹی وی تو اللہ کے راستے میں وقت لگا ہے، تیرے گھر میں ٹی وی؟ تو خانقاہ میں بیٹھے تیرے گھر میں ٹی وی؟ تو مدرسے میں پڑھے پڑھائے تیرے گھر میں ٹی وی؟ تو کیا جواب دیتا؟ تو میرے کو کوئی شوق نہیں ہے نا، وہ کیا کروں نا، بیوی مانتی نہیں ہے. اور کبھی کیا بولے گا، میری بیوی بھی بہت سیدھی ہے، لیکن کرے کیا، وہ میرے بچے بڑے بڑے ہو گئے نا، نہیں مانتے. اس کا مطلب ہے رب کی مرضی پیچھے اور سب کی مرضی. یہ ایمان نہیں ہے میرے دوستو. ایمان تو اس کا نام ہے جو حضرت ابراہیم نے بتایا کہ چہرے کے گردن پر چھری چلاؤں گا، بیٹے کی مرضی کو پیچھے کروں گا، اللہ کی مرضی کو. بھائی میری بات سمجھ میں آ رہی نہیں ہے؟ بھائی بولو بولو، سمجھ میں آ رہی نا؟ اور میں تو ایک ہی بات کہتا ہوں، یہ کر لو، کریں گے انشاءاللہ، بولو کریں گے انشاءاللہ. میں ایک واقعہ بتا کے بات ختم کروں، جو لوگ اس پر تیار ہو جائے، سنو، جو لوگ اس پر تیار ہو جائے کہ میں جو کروں گا اللہ رسول کی مرضی والا کام کروں گا، باقی کوئی کام نہیں کروں گا، جو کروں گا اللہ رسول کی مرضی ہوگی تو کام آگے ہوگا، ورنہ وہ کام. اگر یہ بات کر لو، میں قسم کھا کر کہتا ہوں اللہ ناممکن کو بھی ممکن بنا دے گا. ارے ساتھ میں بولو نا، اللہ ناممکن کو بھی. ایک واقعہ بتا کر بات ختم کروں، میرے پیارے دوستو، آپ نے ایک صحابی کا نام سنا ہوگا، حضرت ابو ہریرہ. چھوٹا سا واقعہ سن لو تاکہ ہم آگے چلے. کون سے صحابی کا نام سنا؟ حضرت، ساتھ میں بولو حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ بہت غریب، ساتھ میں بولو حضرت ابو ہریرہ بہت غریب، بہت کھانے کے لالے پڑے ہوئے تھے، کھانے کے لالے. ایک دن تو ایسے بھوکے، ایسے بھوکے سیدھے اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے گئے، اور جا کر دیکھنا، جا کر غریب میں غریب، کئی دن سے کھانا نہیں کھایا ہے، اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، اور گئے اور سیدھے جا کے گر گئے اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اللہ کے رسول نے کہا، وہ ہو کیا ہو گیا؟ تو گرے ہوئے ہیں، کہتے اللہ کے رسول بہت بھوک لگی، اللہ کے رسول بہت بھوک لگی، کھانے کو کچھ نہیں ملتا. لیکن حضرت ابو ہریرہ جو گرے تھے تو ان کے ہاتھ میں ٹھیلی تھی، ساتھ میں بولو کیا تھا؟ اللہ کے رسول نے ابو ہریرہ کو سہارا دے کے بٹھایا، کہا کیا ہو کیا گیا؟ کہا اللہ کے رسول بھوک بہت لگی. اور کیا کہا معلوم؟ اللہ کے رسول میں تو بھوکا چل بھی جاتا، میری بوڑھی ماں بھی بہت بھوکی رہتی ہے. اللہ کے رسول، میری بوڑھی ماں روز رات کو جاتا ہوں، وہ سمجھتی میں کچھ کھانے کا لایا، لیکن کہا اللہ کے رسول میں کھانے کا کیا لے کر جاؤ؟ اللہ کے رسول نے کہا تیری ٹھیلی میں کیا ہے؟ معافی دوا سی کا یابا ہو رہے گا، ابو ہریرہ یہ جو ٹھیلی تمہارے پاس ہے وہ کیا؟ اللہ کے رسول کیا ہے؟ اس میں کھجور ہے. اور کون سی کھجور ہے؟ میں راستے میں چلتا ہوں، کوئی گری پڑی کھجور ہوتی ہے جس کو لوگ پاؤں سے دبا کے چلے جاتے ہیں، وہ کھجور کو میں رکھ لیتا، کوئی کچی کھجور ہوتی وہ رکھ لیتا، کوئی سڑی سڑائی کھجور ہوتی وہ رکھ لیتا. اللہ کے رسول، جب جان نکلنے کا وقت آتا، ایسا لگتا کہ میری جان نکل جائے گی، تو وہی کھجور کو پانی میں دھو لیتا اور اس کے بعد آنکھ بند کر کے کھا لیتا. اللہ کے رسول، اللہ کے رسول نے کہا اچھا ایسی کھجور اندر ہے، بتاؤ بتاؤ، ارے نہیں بتاؤ، مجھے بتاؤ. حضرت ابو ہریرہ نے پوری ٹھیلی الٹ دی، پوری ٹھیری الٹ گیا، کوئی سڑی سڑائی، کسی میں کیڑا پڑا ہوا، کوئی کسی میں بدبو آ رہی، کوئی کچی کھجور. اللہ کے رسول پاک پر قربان جاؤ، گننا شروع کیا، ایک دو تین چار،
اللہ کے رسول نے گینا تو 21 کھجوریں تھی, کتنی تھی؟ سب سب سری سرائی 21. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 21 کھجورے اپنے ہاتھ میں لیے, وہ سری سرائی کھجورے اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھ میں لی. کہا ابو ہریرہ ٹھیلی کا منہ کھولو. حضرت ابو ہریرہ نے ٹھیلی کا منہ کھولا, اللہ کے رسول نے وہ 21 کھجورے ڈالی اور کہا ابو ہریرہ اندر کبھی مت دیکھنا, نکالتے جانا, کھاتے جانا, تیری ماں کو کھلاتے جانا, اللہ تعالیٰ تیری اس کھجور میں بہت برکت عطا کرے گا. دیکھو اللہ کے رسول کی محبت تھی کہ نہیں, بولو ٹھیک ہے نہیں تھی. کیا ہوا, حضرت ابو ہریرہ نے کبھی تھیلی میں دیکھا ہی نہیں. بخاری کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی نہیں کبھی تھیلی میں دیکھا نہیں, لیکن حضرت ابو ہریرہ فرماتے روزانہ صبح میں اٹھتا تھا 50 کھجور کو صدقہ کرتا تھا. ادھر یوں نکالتا تھا ایک, یوں نکالتا تھا دو, یوں نکالتا تھا تین, 50 کھجورے صدقہ کرتا, غریبوں کو کھلاتا, مسکینوں کو کھلاتا, یتیم اور بیواؤں کو کھلاتا, میری ماں کو کھلاتا, میں کھاتا. اور ابو ہریرہ کہتے کبھی کبھی تو کھجور نکالتا تھا تو مشک کی خوشبو آیا کرتی تھی. کس کی خوشبو آیا کرتی تھی؟ میرے پیاروں سنو گے تو آپ کل حیران ہو جائے گی. بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ فرماتے 30 سال تک میں نے اس میں سے کھجورے کھائی. کتنے سال تک؟ 30 سال تک میں نے اس میں سے کھجورے کھائی. حضرت ابو ہریرہ فرماتے اللہ کے رسول کا زمانہ مکمل ہوا, ابو بکر کا زمانہ مکمل ہوا, حضرت عمر کا زمانہ مکمل ہوا, حضرت عثمان کا زمانہ آیا. حضرت ابو ہریرہ فرماتے حضرت عثمان کا زمانہ آیا, جس دن حضرت عثمان شہید ہوئے اسی دن میری تھیلی کہیں غائب ہو گئی. حضرت ابو ہریرہ کہتے میں نے بہت ڈھونڈا لیکن وہ تھیلی مجھ کو ملی کس دن؟ جس دن حضرت عثمان شہید. اسی لیے بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ ایک شعر پڑھتے, حضرت ابو ہریرہ کیا پڑھتے؟ ایک شعر پڑھتے, للناس همٌ ولي همان, للناس همٌ ولي همان, فقد الجراد وقتل الشهيد عثمان. حضرت ابو ہریرہ فرماتے اس دن میں نے یہ شعر کہا اور بہت درد کے ساتھ کہا. آج لوگوں کو ایک غم ہے اور مجھے دو دو غم ہے. لوگوں کو اس کا غم ہے کہ عثمان شہید ہو گئے, مجھے دو غم ہے, میرے عثمان بھی چلے گئے اور میرے نبی کی مبارک تھیلی بھی کہیں غائب ہو گئی. تو میرے پیاروں اگر کوئی نبی سے محبت کرتا ہے تو 21 کھجوروں کو 30 سال تک کھاتا ہے. آج ہمارے پاس برکت نہیں, آج ہمارے یہاں, آج ہمارے گھر میں برکت کیوں نہیں ہے؟ برکت ہے, بولے ایمان سے بولے, برکت ہے گھر میں, آتا ہے پیسہ آتا ہے, کہاں جاتا ہے کچھ سمجھ میں نہیں. ارے مہینے میں 25,000 پگار, مہینے کا 30,000 پگار, لیکن مہینے کے آخری 5 دن پریشان, بھی پریشان, پیسہ آیا گیا کہاں؟ میرے پیاروں اگر پیسوں میں برکت چاہیے تو اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں تو نمازی بن جا. اللہ فرماتے تو ایک واقعہ بتا دو, اجازت ایک واقعہ بتا دو آپ کو. ارے بولو, ہاں بولو, ہاں بولو, ایک واقعہ بس آخری واقعہ, اس پر بات ختم کریں گے. برکت چاہیے نا آپ کو, برکت چاہیے. ایک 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 آدمی ایک بہت بڑے اللہ کے ولی کے پاس گئے. اللہ کے ولی کا نام ہے سید امام احمد شہید رحمت اللہ علیہ. اگر آپ ان کے بارے میں پڑھو گے تو 500 صفحے کی کتاب ہے, 2 جلدوں میں. ہاں, 500 صفحے کی کتاب ہے سید امام احمد. یہ سننے جیسی بات ہے, ہم لوگوں کا تو مسئلہ حل ہو جائے گا. بولو انشاءاللہ حل ہو جائے گا. کرو گے مسئلہ حل, کرو گے انشاءاللہ. بہت آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پیسہ کیسے آئے گا. ایک بہت بڑے پڑھے لکھے آدمی ان کے پاس آئے, سید امام احمد شہید کے پاس آئے اور آ کر کیا کہا معلوم؟ میں نماز پڑھتا ہوں, میری بیوی نماز پڑھتی ہے, میرے بچے نماز پڑھتے, میری پگار بھی بہت اچھی, تنخواہ بھی بہت اچھی, لیکن آپ سید امام احمد شہید سے کہہ رہے میرے پیر برکت نہیں ہے, پیسے میں برکت نہیں ہے, باقی میں بھی نماز پڑھتا ہوں, میری بیوی بھی نماز پڑھتی, میرا پورا گھر نماز پڑھتا, لیکن میرے پیسے میں برکت. کس کو کہا؟ سید احمد شہید. بولو سید احمد. بہت زبردست اللہ کے ولی, ان کے واقعات سننے جیسے, کبھی بات ہوگی تو بات کریں گے. سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ, جب ان کے سامنے کسی نے آ کر کہا کہ حضرت حضرت میرے پگار بھی بہت اچھی, میں نمازی, میری بیوی نمازی, میرے بچے نمازی, لیکن پیسے میں برکت. سننا سننا, سید احمد شہید نے اپنی گردن جھکا دی. بولو گردن, ساتھ میں بولو گردن. اور تھوڑی دیر کے بعد وہ گردن اٹھائی اور عجیب بات کہی, کہا جا تیرے گھر پہ جا, جا تیرے گھر پہ جا اور تیرے کھڑکی دروازے پہ پردہ لگا دے. تیرے گھر پہ جا اور تیرے گھر کی کھڑکی اور دروازے پر. تو وہ مرید بھی سچے سے چلے گئے, گئے اور جا کر اپنے گھر کی کھڑکی پر بھی پردہ لگایا. بولے اپنے گھر کی کھڑکی پر بھی پردہ لگایا اور اپنے گھر کے دروازے پر پردہ لگا دیا. پردہ لگانے کے بعد 6 مہینے گزر گئے. 6 مہینے کے بعد وہی مرید آئے اور کیا کہا؟ حضرت حضرت بہت برکت ہو گئی, بہت بہت برکت ہو گئی. پہلے تو ایسا ہوتا کہ مہینے کے اچھے میں پیسے ختم ہوتے, اب تو 2-2 مہینے کے پیسے جمع ہو جاتے. کہا بہت برکت ہو گئی.
اب اللہ والے تھے سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ، کہا جا اللہ تیرے کو اور برکت دے رہے. کیا کہا؟ جا اللہ تیرے کو. تو وہ مرید تھے، مرید کہنے لگے حضرت پہلے یہ بات بتاؤ کہ گھر کے کھڑکی دروازے پر آپ نے پردہ کیوں لگوائے؟ اسی میں برکت ہو گئی. گھر کی کھڑکی پر پردہ، گھر کے دروازے پر پردہ، برکت ہو گئی. حضرت آپ نے پردہ کیوں لگوایا؟ بھائی بات سمجھنا ہے کہ نہیں آئی؟ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ نے اتنا پیارا جواب دیا، کہا کہ میں نے اس لیے تیرے گھر کے کھڑکی اور دروازے پر پردے لگائے، ایک بے نمازی تیرے گھر کے پاس سے گزرتا تھا روزانہ، ایک بے نمازی تیرے گھر کے پاس سے گزرتا تھا، کبھی کھڑکی سے تیرے گھر میں دیکھتا تھا، کبھی دروازے سے تیرے گھر میں دیکھتا تھا، بے نمازی کی نظر تیرے گھر میں آتی تھی، اللہ برکت کو چھین لیتا تھا. بے نمازی کی نظر تیرے گھر میں آتی تھی، اللہ برکت کو چھین لیتا تھا. میں نے کہا پردے لگا دے، ابھی بھی بے نمازی گزرتا ہے، لیکن پردہ لگا تیرے گھر میں دیکھتا نہیں ہے تو برکت آ گئی ہے، وہ دیکھتا تھا تو برکت چھین. تو بے نمازی کسی کے گھر میں دیکھے تو برکت، بولو بولو برکت. تو جو گھر میں خود ہی نماز نہ پڑھتا ہو وہاں برکت کہاں سے آئے گی؟ ارے بے نمازی گزرتے گزرتے دیکھے تو برکت چلی گئی. تو جو لوگ فجر کی نماز ہی نہیں پڑھتے، جو لوگ ظہر کی نماز ہی نہیں پڑھتے اور بہت محنت کرتا اور پھر روتا برکت نہیں برکت نہیں، تو میرے پیاروں برکت کہاں سے آئے گی؟ ارے تیری نظر کسی اور پر لگے وہاں برکت اٹھ جاتی ہے، تو میرے گھر سے کتنی برکت اٹھ جاتی ہو جی؟ بھائی میری بات سمجھ میں آ گئی؟ تو چلو بھائی تیار نماز پڑھنے کے لیے، کون کون تیار؟ میرا بھائی ہاتھ اوپر کرے، اللہ قبول فرما دے. پڑھیں گے بولو پڑھیں گے انشاءاللہ، بھائی پڑھیں گے تو پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو پانچ وقت نمازی بنائے. اور یہ مسجد کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی مولانا عبداللہ صاحب، یہ مسجد کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی. اس طریقے سے جو کمرے بنے ہیں، مدرسہ بنا ہے، مسجد بنی ہے، یہ پورا الف نگر بنا ہے، یہ اللہ تعالیٰ بہت بہت جن لوگوں نے اس میں خرچ کیا ہو اللہ ان کے جان مال عمر میں بہت برکت عطا فرمائے. یہ مسجد تو بن گئی، بولو مسجد تو. ایک ایک بات بولو، برا نہیں ماننا، مسجد بنانا بہت بڑے ثواب کی بات ہے، بہت بڑے ثواب کی بات ہے. یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی روپیہ پیسہ نہ ہو، وہ مسجد کی ایک اینٹ اٹھا لے اور اس کو صحیح جگہ پہ رکھ دے لے، اللہ فرماتے جا تو نے اینٹ رکھا، میں نے جنت میں تیرا محل بنا دیا. ارے مسجد تو اتنی پیاری ہے کہ مسجد میں کچرا ملتا نا، کچرا مسجد میں کچرا ملتا، کچرا ملا یوں اپنے جیب میں ڈال دیا، ہمارے نبی فرماتے جا اللہ نے جنت میں ہور سے تیرا نکاح کرا دیا. ارے بات سمجھے کہ مسجد بنانا، لیکن مسجد بنانا سے زیادہ ضروری ہے مسجد کو آباد کرنا. بھائی بات سمجھنا ہے، مسجد کو شاہ وسیع اللہ رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے مسجدیں شاندار تو بنا دی، اب جاندار بھی بنا دو. علامہ اقبال کیا کہتے تھے؟ مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. اس لیے میرے دوستوں، میں آپ سے ایک بھکاری بن کر ایک بھیک مانگتا ہوں. میرے پیاروں، جب اللہ نے یہ محلہ دیا، اللہ نے یہ سوسائٹی دی، اللہ نے یہ گھر دیا، ہمارے گھر بالکل قریب قریب اذان کی آواز ہمارے گھر میں آتی، پھر بھی میرا جوان فجر کی نماز پڑھنے نہیں آتا. میں بالکل چوکھے شبدوں میں کہوں گا، فجر کی نماز پڑھنے نہیں آتا. ایک دن نہیں آیا، دو دن نہیں آیا، تین دن نہیں آیا. قرآن کہتا وہ دن نہ آوے، اللہ کہہ دے میں نے تیرے ایمان کو ختم کر دیا ہے. قرآن میں اللہ کہتے ہیں نماز نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، نہیں پڑھا. اللہ فرماتے یاد رہا، ختم اللہ على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. اللہ کہتے ایک دن نہیں آیا، دو دن نہیں آیا، تین دن نہیں آیا. یاد رہا، میں نے تیرے دل پر کفر کی مہر لگا دی، تیرے کان اور آنکھ ناک سب کو میں نے کافر بنایا، اب جہنم کے سوا تیرا کوئی راستہ نہیں ہے. تو میرے دوستو، اذان کی آواز آتی ہے، چلو بتاؤ کل سے دیکھو، صبح کا بھٹکا ہوا شام کو واپس آئے، اسے بھٹکا ہوا نہیں کہتے. آج حضرت ابراہیم کی محبت میں کہ بس سب کی محبت پیچھے ہوگی، رب کی محبت آگے، اس لیے میں نماز پابندی سے پڑھوں گا. چلو کون کون اس کے لیے تیار ہے بھائی؟ نماز بھائی پڑھیں گے، انشاءاللہ پڑھیں گے. ماں ہاتھ نیچے ہوا، میں تو یہ نہیں کہتا کہ پڑھو، پڑھو بھی اور پڑھاؤ بھی. میں پڑھو بھی، ارے میرے دوستوں، یہ ہمارے جوان جو ہے نا، جوان کبھی بھی آپ کو اکیلا اٹھنے پر بیٹھا ہوا نہیں دکھے گا. دکھا آپ کو؟ دو چار ہوں گے، دو ہوں گے، تین ہوں گے، چار ہوں گے. مطلب ہے کہ ایک جوان دوسرے کا ذہن بناتا ہے تو پکچر دیکھنے ساتھ میں چلے گئے، کرکٹ کے میدان میں ساتھ میں چلے گئے. ارے ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ ارے وہ بنیشور کو ایسا مبارک بناؤ کہ فرشتے بھی اللہ کو کہے اللہ ہر جگہ کرکٹ کی ٹیم ہوگی، لیکن اللہ بنیشور میں تو نماز کی ٹیم تیار ہو چکی ہے. تو کون کون یہ ٹیم بنانے کو تیار ہے تمہیں؟ علماء نہیں، میں صرف جوان جوان جوان، اور خاص کر کے الف نگر کے جوان کیسے اس مسجد کو آباد کریں گے انشاءاللہ. ایک بار جوان ہاتھ اوپر کرے، صرف جوان ہاتھ اوپر کرے اور کہے
انشاءاللہ. یعنی اس کا طریقہ بہت آسان ہے, جب نکلے نا تو گھر سے نکلے ساتھ میں دوست کو بھی موبائل پہ فون کر دے, ہاں الارم رکھ دے, اس کا دروازہ کٹکھٹا دے, چل بھائی میرا دوست چل. ارے ہر ہر ایک دو دو چار چار کو لے کر آئے گا, قیامت تک وہ نماز پڑھتا رہے گا, ثواب تجھ کو ملتا جائے گا. میں کریں گے ان شاء اللہ, بولو کریں گے ان شاء اللہ. اللہ آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. فآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. میں آپ تمام کا, ہمارے مولانا عبداللہ صاحب کا, مولانا عثمان صاحب کا, ہمارے امام صاحب کا, قاری عبد الوہاب صاحب کا, قاری اسماعیل جو کولور والوں کو لے کر آئے, اور ہمارے یہ حاجی, ہمارے یہ بھائی یوسف بھائی منصوری وہ جن کو لے کر آئے, ہمارے طاہر بھائی جنہوں نے جس اچھے انداز میں گجراتی میں, میرے کو اتنی اچھی گجراتی نہیں آتی لیکن طاہر بھائی کی گجراتی تھوڑی ایزی ایزی لگتی ہے تو مجھے تھوڑا بہت سمجھ میں آ جاتا, لیکن ان کے بھی انہوں نے بھی جو پورے تمام کے تمام اشعار کہے, مجھے جہاں تک لگا وہ خطاب عورتوں کو ہی تھا, ہے نا. ارے بولو نا, یہ عورتیں بیٹھی سن رہی ہیں, یہ سب تو بہت اچھا طاہر بھائی آپ کا کام ہو گیا, باقی میں سوچنے لگا کہ آج ان کو کیا ہو گیا, عورتوں پتا کو شروع ہو گیا بھائی. اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. اور یہ بات بالکل صحیح, طاہر بھائی نے جو کام کیا بالکل صحیح کیا, اگر ماں صحیح ہو جائے نا, ارے بولو نا, ماں حدیث پاک میں لکھا اگر ماں سیدھی ہو جائے تو اس کا سایہ بھی سیدھا ہوگا, یعنی اس کی اولاد بھی. اللہ تعالیٰ ہماری ماں بہنوں کو دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری ماں اگر بچوں کے پیچھے ایک دینی ذہن بنائے انشاءاللہ یہ بچہ آگے چل کر ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا. خیر میرے دوستوں, سب نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. چلو ہم بات ختم کریں, وہ درود شریف کا کارڈ میری بیگ میں رکھا ہوا ہے, میں ہمارے امام صاحب کو دے دوں. ارے مولانا عثمان صاحب یا کوئی بھی نکال کر امام صاحب کو دینا, امام صاحب کل فجر کی نماز میں بانٹیں گے, ابھی نہیں بانٹیں گے, اس لیے کہ وہ درود اتنا پیارا ہے کہ پڑھتا جا مالدار ہوتا جا, پڑھتا جا مالدار ہوتا جا. تو کل فجر کی نماز میں بانٹیں گے, ہمارا دو کام ہو جائے گا, نہیں سمجھے, ڈبل کام ہو جائے گا انشاءاللہ. اللہ دنیا بھی دے گا دین بھی دے گا انشاءاللہ. ہاں تو بھائی سب عمل کریں گے انشاءاللہ. ہمارے یہاں کے جو ذمہ دار ہیں, ابو بکر بھائی لائٹ بند کروا دے, تھوڑی دیر دو منٹ ذکر کریں اور اس کے بعد میں ہم دعا کریں, اور میں سب سے ملاقات کروں گا. آپ بالکل دیکھو ہاں, میں یہی بیٹھوں گا, آپ آتے جاؤ ملاقات کرتے جاؤ سلام کرتے جاؤ, میں سلام کا جواب دیتا جاؤں گا, آپ ملاقات کرو گے بھائی انشاءاللہ. اس سے کوئی کسی کو دھکا دینے کی بات نہ کرے. ویسے تو اللہ کا ذکر کریں گے انشاءاللہ, شروع کریں. صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم. بھائی سب دعا مانگے ضرور شریف پڑھیں. اور بہت مبارک مہینہ حج کا مہینہ اور قربانی کا مہینہ قریب قریب ہمارے سامنے اللہ کی رحمتیں ہیں. سب آمین بھی کہیں اور ضرور شریف بھی پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلا ہمارے گناہوں کو معاف فرما اللہ, ہم کو معاف فرما دے, ہم کو معاف کر دے مولا, ہمیں معاف کر دے, ہم بہت بڑے گنہگار ہیں مولا. اللہ اللہ تجھے تو کوئی بہانہ چاہیے نا مولا, تجھے کوئی بہانہ چاہیے. تو بہانہ دیکھتا ہے اور اپنے بندوں کو معاف کر دیتا ہے. اللہ اللہ بہت بڑے بڑے بہانے ہیں مولا. اے اللہ یہ مسجد میں وہ لوگ بیٹھے ہیں جو تیرے راستے میں نکلے ہوئے ہیں. اے اللہ یہ جوان جوان یہ پڑھائی کرنے والے یہ اسٹوڈنٹوں کی جماعت. اے اللہ اے اللہ اے اللہ تیرے راستے میں جوان جوان نکلے ہیں. اللہ ان کے چہرے کو دیکھ کر ہماری مغفرت کر دے مولا. کہ اللہ یہ مجمع میں علماء بیٹھے ہوئے ہیں, حافظ قرآن بیٹھے ہوئے ہیں, قاری قرآن بیٹھے ہوئے ہیں. اے اللہ وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کے سینے میں قرآن ہے مولا, یہ مجمع میں وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کے سینے میں حدیث ہے مولا. اے اللہ ان کے سینے کو دیکھ کر ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. کہ اللہ یہ مجمع میں معلوم نہیں کون تیرا ولی بیٹھا ہوگا. اے اللہ بہت ساری ماں بہنیں سن رہی ہوگی, اللہ معلوم نہیں کون تیری ولیاں بیٹھی ہوگی. اے اللہ جو رات کے سناٹے میں بل بلاتے ہوں گے, اے اللہ تیرا کوئی ولی ہوگا جو رات کو اٹھ اٹھ کے تیرے سامنے روتا ہوگا. اللہ تجھے اس کا رونا پسند آتا ہوگا. اللہ اسی کو بہانہ بنا کر ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. کہ اللہ سب سے بڑی بات اللہ یہ تیرا گھر ہے نا مولا, یہ تیرا گھر ہے مولا, تیرے گھر کا بھکھاری کبھی خالی ہاتھ نہیں جائے مولا. ہم کہیں اور ہوتے تو معلوم نہیں ہم کو ملتا کتنا. تیرے گھر کا بھکھاری کالی ہاتھ نہیں جاتا مولا, تیرے گھر کا بھکھاری ہم بھکھاری ہے مولا, فقیر ہے مولا. یہ گھر میں سجدے بہت ہوئے ہیں مولا, یہ گھر میں روکو بہت ہوئے ہیں مولا, یہ گھر میں رونے والے بہت روئے ہیں مولا, یہ گھر میں اعتکاف کرنے والے اعتکاف کرے ہیں مولا. اللہ کی دیر کو بہانہ بنا کر ہمیں معاف فرما دے مولا. اے اللہ اے اللہ سفید داڑھی والے بوڑھے بیٹھے ہیں اللہ, اللہ سفید داڑھی ہو چکی مولا, بوڑھے بیٹھے ہیں مولا. سفید داڑھی والا بوڑھا جب روتا ہے تو آسمان پر فرشتوں کو کہتا ہے اسے کہو رونا بند کر دے, مجھے شرم آتی ہے. اے اللہ آج ایسے بوڑھے بھی بیٹھے ہیں مولا, اللہ کسی کو بہانہ بنا کر ہمیں معاف کر دے مولا. اور اللہ ہم تو ایک ہی بات کہتے ہیں, تجھے بہانے کی بھی کیا ضرورت ہے, تجھے باہر کی کیا ضرورت ہے. تو رحمان ہے, رحیم ہے, وہاب ہے, ستار ہے, تواب ہے. اللہ کوئی ستر سال آپ کی پوجا کرے, کوئی ستر سال آپ کی پوجا کرے, ایک بار کلمہ پڑھے, دیکھنے والے اسے جنت میں دیکھے. اللہ دیکھنے والے اسے جنت میں دیکھے. جو ستر سال آپ کی پوجا کر کے ایک بار کلمہ پڑھے تو اسے جنت دیتا ہے. تو اے اللہ اے اللہ اے اللہ جو پیدا ہوتے ہی کلمہ پڑھ رہا ہے, اللہ اس کی ماں کلمہ پڑھ رہی ہے, اس کا باپ کلمہ پڑھ رہا ہے. اللہ ہمارے ایمان کی لاج رکھ لے مولا, ہمارے ایمان کی لاج رکھ لے مولا. اللہ ہم سب کو نمازی بنا دے. اللہ یہ پورے بیان کرنے کا مقصد آخر وہی تو ہے نا مولا, اور کوئی مقصد نہیں مولا. ہمارے سب بھائی نمازی بن جائے, اللہ سب کو نمازی بنا دے. اللہ اللہ ہم بھٹک گئے مولا, سیدھے راستے سے بھٹک گئے مولا. اللہ سب کو نمازی بنا دے مولا. اللہ یہ امت میں آگ لگی ہے مولا, نماز کے نور سے اس آگ کو بجھا دے مولا. اے اللہ سب کو نمازی بنا دے مولا. اللہ اللہ اللہ, اللہ میرے کہنے سے کچھ نہیں ہو, کچھ نہیں ہوتا مولا, میں تو خود اس کا محتاج ہوں مولا. لیکن اللہ جو بھی ٹوٹی پھوٹی باتیں نکلتی ہیں مولا, اے اللہ سب کو پکا سچا نمازی بنا دے مولا, ہم سب کو پکا سچا نمازی بنا دے. اللہ یہ بھائیوں نے ارادے کیے ہیں, ہاتھ اٹھا اٹھا کے ارادے کیے ہیں, اللہ اس پورے گاؤں کو نمازی بنا دے. اللہ پورے گاؤں کو نمازی بنا دے, چن چن کے نمازی بنا دے. اللہ
پوری امت کو نمازی بنا دے. اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما دے, جو قرضے میں ڈوبے ہیں اللہ غیب کی طاقت سے ان کے قرضے ادا کروا دے. اللہ بہت سے لوگ پریشان ہیں, بہت پریشان, اللہ وہ اپنا دکھ کسی کو بتا بھی نہیں. مولا تو سب کے دکھ کو سکھ میں بدل, سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے. ہمارے بہت سے بھائی جیل میں بند ہیں مولا, اللہ عید کا وقت آ رہا ہے مولا, عید کا وقت آ رہا ہے مولا, اللہ ساری عورتیں عید کے دن اچھا کپڑا پہنے گی, اللہ سارے بچے اپنے باپ کی انگلی پکڑ کے عیدگاہ کی طرف چلے جائیں گے, لیکن اللہ وہ بیٹا کیا کرے گا جس کا باپ جیل کی سلاخوں کے پیچھے کھڑا ہے. اللہ وہ عورت کیا کپڑا پہنے گی, کون سا اچھا کپڑا پہنے گی جو بیوہ کی طرح گھوم رہی ہے. اللہ چھڑا دے مولا, چھڑا دے ہمارے بھائیوں کو عزت اور عافیت کے ساتھ چھڑا دے مولا. اللہ بہت سے لوگ ناجائز مقدمے میں پھنسے ہیں, پھنسایا گیا ہے مولا, چھڑا دے مولا, تو ہی کرنے والا مولا, تو ہی کرنے والا. دشمنوں کے دشمن ہاتھ سے بچا لے مولا, حاسدوں کے حسد سے بچا لے مولا, صدیقوں کے فتنے سے بچا لے مولا. اللہ سیرت مصطفیٰ کے دامن سے وابستہ فرما دے مولا. اللہ اللہ ہم تو ایک ہی بھیک مانگتے مولا, تو معلوم نہیں مولا یہ دولت ہمیں کب ملے گی مولا, تڑپتے ہیں مولا, ہمیں نبی کا دیوانہ بنا دے مولا, ہمیں محمد مصطفیٰ کا دیوانہ بنا دے مولا, بہت کے دیوانے بنے مولا, دھوکہ کھا کے واپس آ جائے. اللہ ایک بار تیرے نبی کا دیوانہ بنا دے اور اسی حال میں ہماری روح نکال لے. محمدی بن کے جیے, محمدی بن کے مرے. اللہ ایسی دولت ہم سب کو عطا فرما دے. اے اللہ جو حج کرنے چلے گئے, جو جانے والے ہیں, اللہ سب کے حج کو حج مبرور عطا فرما دے, سب کے حج کو قبول فرما لے. اللہ وہ لوگ کتنے پیارے ہوں گے جو حج کا چلے گئے مولا, ان کے پاؤں مکہ کی زمین پر چلے, ان کے پاؤں مدینہ کی زمین پر چلے. اللہ ہمارے لیے بھی اسباب بنا دے مولا, اے اللہ ہمارے لیے بھی جانے کے راستے بنا دے مولا. اللہ یہ معاملہ تو محبت کا معاملہ ہے مولا, اے اللہ ہمیں بھی کعبے کو بار بار دیکھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ مدینہ جانے کی توفیق عطا فرما, روزے پر حاضری کی توفیق عطا فرما. اللہ سارا دکھ ان کے قدموں پہ رکھ دے مولا. اے اللہ ایسی پیاری محبت ہم سب کو عطا فرما دے. اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما دے, جو رہ گیا وہ بھی عطا فرما دے. اللہ پیارے نبی نے جو خیر مانگی ہے اس سب ہمیں عطا فرما دے. پیارے نبی نے جتنے شروع سے پناہ مانگی ہے اس سے ہم سب کی حفاظت فرما دے. ہمارے ماں باپ کو بہترین بدلہ عطا فرما دے. اللہ ہماری ماں بہت پیاری ہے مولا, ہمارے ابا بہت پیارے ہیں مولا, بہت ہم سے محبت کرتے ہیں مولا. اللہ ہمیں بھی ماں باپ سے محبت کرنے والا بنا دے. جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کی عمر میں برکت دے دے, اور جن کے اماں ابا چلے گئے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. اللہ تیرے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو پھر ہم سب کی دعا کو قبول فرما لے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین یا رب العالمین برحمتک.